अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू नॉवेल्स नैरेटिव। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि खैर व आफियत से होंगे। जी तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना न्यू नॉवल, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलें, ठीक है? तो जो आज हम नॉवल स्टार्ट करने जा रहे हैं बहुत ही मज़े का नॉवल है, बहुत कमाल की स्टोरी है। यकीनन आप लोगों को पसंद आएगी। तो आप लोगों ने रिस्पांस लाजमी देना है। आजकल आप लोग रिस्पांस बिल्कुल नहीं दे रहे। डोंट नो कि क्या मसला है, लेकिन आप लोग रिस्पांस लाजमी दिया करें। हालांकि कल जो हमने स्टोरी पढ़ी थी बहुत अच्छी स्टोरी लाइन थी नॉवल की, बहुत कमाल की स्टोरी थी, बहुत मज़े का नॉवल था, लेकिन फिर भी आप लोगों ने रिस्पॉन्स नहीं दिया। सिर्फ 600 व्यूज़ से तो ये अच्छी बात नहीं है। रिस्पॉन्स लाजमी दिया करें, ठीक है जी। तो आज के नॉवल के बारे में अगर हम बात करें तो बहुत मज़े का नॉवल है। रूड हीरो बेस्ड नॉवल है, इनोसेंट सी हीरोइन है, आफ्टर मैरिज है, कज़न मैरिज बेस्ड है। बहुत ही मज़े का नॉवल है, तो यकीनन आप लोगों को पसंद आएगा। चलें बगैर वक्त ज़ाय किए हम अपना नॉवल स्टार्ट करते हैं। मंतशा मंतशा शाहिक ज़व्वार की बिजली की तरह कड़कदार आवाज़ ज़व्वार वाला के दरो दीवार हिला गई। मंतशा जो अभी यूनिवर्सिटी से लौटी थी, आज उसे ड्राइवर पिक करने नहीं आया था, लिहाजा उसे लोकल कैनवन से आना पड़ा। कर्मी ने होशो हवास उड़ाए हुए थे। उसने खामोशी से चप्पल पाँव में अड़सी और नीचे चली गई, जहाँ शाहिक ज़व्वार लब पींचे और मुठियाँ जकड़े ज़बत के आखिरी सिरे पर खड़ा दिखाई दे रहा था। उसकी आंखों में खून दौड़ रहा था और शदीद वहशत ज़दा हो रही थी। तायम्मी जिलहुमा और मम्मा हिबा वहाँ पहले से मौजूद थी। क्या बात है शाहिक, काफ़ी गुस्से में दिखाई दे रहे हो? जिलहुमा ने इस्तफसार किया तो गोया फट पड़ा था। ज़िंदगी ज़ाब बना दी इस लड़की ने। जब से इसके कदम यहाँ पड़े हैं सुकून छीन गया मेरा। पूछिए अपनी लाडली से मम्मा, क्या क्या नाम रोशन करके आ रही है आपका। पूछिए इससे कि आज कहाँ थी और किसके साथ थी। इसके साथ ही उसने सर हाथों पर गिरा लिया था, जैसे वो ये सब ना चाहते हुए भी कह रहा हो। इसके साथ ही उसने सर हाथों पर गिरा लिया, जैसे वो ये सब ना चाहते हुए भी कह रहा हो। ये क्या बकवास है शाही, तुम होश में तो? हिबा वहाब तड़प कर आगे बढ़ी थी। हाँ मैं ही बकवास कर रहा हूँ, इससे क्यों नहीं पूछती आप चची जान? बताओ मंतशा, कहाँ थी तुम? अब तुम खुद बताओगे या मैं बताऊँ? अब वो मंतशा ज़व्वार से मुखातिब था और बफरा हुआ उसकी तरफ बढ़ा। वो बेसाख्ता 2 कदम पीछे हटी थी। उसकी आंखों में तो खून उतरा हुआ था, उसकी तरफ देखने से भी गरेज़ां थी। मैंने कुछ पूछा है मंतशा? उसे मिट्टी का माधु बने देखकर पूरी कुव्वत से शाहिक ज़व्वार धाड़ा था। शाहिक ये सब क्या है? जिलहुमा उसकी मदद को बढ़ी थी। मम्मा बीच में मत पड़े, सब आपके लाड प्यार का नतीजा है। मैं तो इसके हर गुण को जानता हूँ, न जाने इसमें इतना जहर क्यों भरा था। वो बिला सोचे समझे उस पर इल्ज़ाम लगा रहा था। शाहिक भाई मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। वो रूहान सी हुई थी। तो तुम अपनी जलील हरकत का इकरार नहीं करोगी? वैसे तो तुम किसी भी हद तक जा सकती हो, मगर इस हद तक गिर जाओगे मैंने सोचा भी नहीं था। उसके कान के पास गुर्राया। वो पूरी जान से कांप उठी। उस पर क्या इल्ज़ाम लगाने वाला था? वो दम साधे खड़ी थी। आपकी लाडली आज का सारा दिन अपने बॉयफ्रेंड के साथ गुजार कर आ रही है। हमारे मुंह में यूनिवर्सिटी का लॉलीपॉप देकर खुद न जाने क्या करती फिर रही है मुहतरमा। मंतशा का जी चाहा था उसका चेहरा थप्पड़ों से सुर्ख कर डाली, जिसने उस पर इतना घिनौना इल्ज़ाम लगाया था। झूठ, इल्ज़ाम, सरासर बकवास है ये। मम्मा मैं यूनिवर्सिटी गई थी, मैं नहीं जानती शाहिक भाई ऐसी बात क्यों कह रहे हैं। पहली बार वो जालिम सियाद के सामने बेबस खड़ी थी। शाहिक तुम्हें पता भी है तुम क्या कह रहे हो? जिलहुमा तड़प कर उसकी तरफ पड़ी थी। हाँ मुझे शर्म आनी चाहिए। और ये खुलेआम जो कुछ मर्जी करती फिरे। एक खूनखार निगाह उस पर डालकर वो तड़क कर बोला था। बस करें शाहिक भाई, आप इतने घटिया हो सकते हैं मैंने ख्वाब में भी नहीं सोचा था। यू जस्ट शट अप, अपनी बकवास बंद करो। आपने मेरे किरदार पर उंगली उठाई, आप इतनी पस सहनियत के मालिक हैं। आपकी घटिया तड़ाख, उसका पूरा वजूद घूम गया। दिन में भी आंखों के सामने तारे नाचने लगे थे। शाहिक ज़व्वार का फौलादी हाथ उसके चेहरे पर निशान सबत करते हुए उसके हवास मुख्तल कर गया। हिबा और जिलहुमा तो गोया सांस लेना भूल गई थी। साद और रिवाज अभी अभी लौटे थे। सामने का मंजर उन्हें फरीस कर गया था। वो साकित नज़रों से मंतशा की बड़ी बड़ी आंखों से निकलते मोटे मोटे आंसुओं के कतरे देख रहे थे। शाहिक भाई आप? गमे शिद्दत से उसकी आवाज़ अंदर ही दम तोड़ गई थी। महज लब फड़फड़ा कर रह गए थे। हाँ मैं गलत हूँ, मैं घटिया हूँ, मेरे दामन पर दाग है। नहीं गई मैं यूनिवर्सिटी, सुना आपने? नहीं गई मैं यूनिवर्सिटी। कर लें जो आपसे होता है। झरझर बहते आंसुओं के दरमियान उसने चीख चीख कर अपनी बेबसी का एतराफ़ किया और लाउंज के सकूत को चीरती उसकी सिसकियाँ उसके साथ ही मंतशा के कमरे में बंद हो गईं। शाहिक ज़व्वार गाड़ी की चाबी उठाकर तेज़ी से बाहर निकल गया। हिबा वहाब वहीं घुटनों के बल बैठ गई थी और जिलहुमा उन्हें एक भी लफ्ज़ तसल्ली का ना कह सकें। वो तो खुद सख्ते की कैफियत में थी, जबकि साद और रवीज सवार आगे पीछे मंतशा के कमरे की तरफ भागे थे। ज़व्वार अली की 3 औलादें थी। शहाब ज़व्वार सबसे बड़े थे, उनसे छोटे वहाब और आरिफ ज़व्वार थे। शहाब ज़व्वार अपने हवाई कारोबार को तरक्की देने में मगन हो गए, जबकि वहाब
زوار میڈیکل فیلڈ میں دلچسپی رکھتے تھے۔ عارف زوار تعلیم مکمل کر لینے کے باوجود تاحال عملی زندگی میں قدم نہیں رکھ پائے تھے اور نہ ہی انہیں ذاتی کاروبار سے کچھ خاص شغف تھا۔ ان کی طبیعت قدرے رنگین مزاج تھی۔ گھر بھر کے لاڈلے ہونے کی بنا پر عارف زوار اپنی ذمہ داریوں سے بری الزمان نظر آتے اور اس بات کے لیے ان پر دباؤ بھی نہ تھا۔ ذیلہما اور شہاب زوار کا آنگن شاہک زوار اور دلاج زوار کی معصوم کلکاریوں سے گونجتا تھا۔ وہاب زوار کی لو میرج تھی اور ہبا ان کی کولیگ تھی۔ بہت سلجھی اور باشعور لڑکی تھی۔ پہلی نظر میں ہی ان کا سلیقہ اور رکھ رکھاؤ زوار والا کے مکینوں کو متاثر کر گیا۔ یوں وہاب زوار کی زندگی میں بہار کا جھونکا بن کر چلی آئیں، مگر شادی کے 8 برس گزرنے کے باوجود تاحال وہ اولاد جیسی نعمت سے محروم تھی۔ عارف زوار کی زندگی میں آئمہ داخل ہو چکی تھی، مگر شب و روز کی سرگرمیاں بدستور قائم تھیں۔ جیسے سب نے وقتی لاؤبالی پن سے بغیر کیا پس پردہ وہ اس شادی سے ناخوش تھے۔ روز اول سے ہی وہ آئمہ سے کھچے کھچے رہتے، مگر آئمہ کے رویے نے حقیقت سے پردہ اٹھنے نہیں دیا تھا۔ اسی دوران سعد اور روز کی پیدائش نے ان کی ذمہ داریوں میں اضافہ کر دیا، مگر آئمہ وہ توجہ حاصل نہ کر سکی جو ان کا حق تھی۔ کہتے ہیں اولاد قدموں کی زنجیر ہوتی ہے، مگر سعد اور روز بھی عارف زوار کو واپس پلٹنے پر مجبور نہ کر سکے اور ایک دن وہ کشف کے ہمراہ دوسری شادی کا اندیہ لیے چلے آئے۔ آئمہ کی آخری امید کی کرن بھی بے وفائی تلے دب گئی۔ کشف کا تعلق ریڈ لائٹ ایریا سے تھا اور حسن و جمال میں بلاشبہ وہ اپنی مثال آپ تھیں، مگر پورے خاندان پر یہ خبر بجلی بن کر گری تھی۔ زوار علی کے پشتوں میں کسی نے اتنی ذلیل حرکت نہیں کی تھی۔ زوار علی نے کشف اور عارف زوار کو اپنانے سے صاف انکار کر دیا۔ ان کا غضبناک فیصلہ بھی انتہا کو پہنچتا، مگر کشف کی بے وقت طبیعت خرابی نے معاملہ فی الوقت دبا دیا اور ایک خوبصورت سی بچی کو جنم دے کر وہ اپنی زندگی ہار گئیں۔ وہ امید سے تھیں۔ زوار علی نے عارف زوار کو گھر کی دہلیز تا حیات پار کرنے کے لیے کہہ دیا۔ زوار والا کا شرازہ بکھر کر رہ گیا۔ ننھی معصوم بچی کی ذمہ داری آئمہ کو سونپ دی گئی۔ بہرحال اس کے رگوں میں عزت دار گھرانے کا خون دوڑ رہا تھا اور زوار علی کو یہ قطعاً گوارا نہیں تھا کہ ان کا خون غلاظت میں پلے، لہٰذا بچی کو اپنانے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ اس سارے معاملے میں آئمہ پتھر کی طرح بے جان ہو کر رہ گئیں۔ ان کی 5 سالہ رفاقت کوئی خوشیوں سے مزین نہ تھی، مگر اب تو ان کی زندگی کا گویا مقصد ہی ختم ہو گیا تھا۔ آئمہ کے دل میں شوہر کے انتہائی قدم اور نامولود بچی کی وجہ سے دراڑ پڑ گئی۔ انہوں نے منتشا کو رکھ تو لیا، مگر اس پر توجہ نہ دے سکی۔ نتیجتاً شدید بیمار پڑ گئی اور یوں محض 2 ماہ کی بچی ہبا زوار کی گود میں آ گئی۔ انہوں نے اس کی دیکھ بھال کی اور منتشا کی زندگی کے بجھتے دیے کو جان فشانی سے روشن کر دیا۔ منتشا زوار کے کومل وجود نے ان کے اندر پنپتے ممتا کے احساس کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ چنانچہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ منتشا زوار کو اپنا نام دے گی اور وہاب زوار نے بھی ان کا ساتھ دیا۔ آئمہ تو پہلے اس ننھے وجود سے بے پناہ نفرت کرتی تھیں جو اس کی زندگی کو بے مول کرنے کا سبب تھی۔ وقت گزرتا گیا، مگر آئمہ حالات کے ساتھ سمجھوتا نہ کر پائیں۔ وہ تو خود سے بھی غافل دکھائی دیتی تھیں۔ سعد اور روز ان کی ایک نگاہ التفات کے لیے ترستے رہے۔ عجیب محرومی ان کی گرد گراؤ ڈالے بیٹھی تھی۔ منتشا زوار کو جب وہ چلتے پھرتے دیکھتے تو ان کا دل کٹ کر رہ جاتا۔ عجیب سی وحشت ہر سو احاطہ کر لیتی۔ شوہر کی بے وفائی نے انہیں دیمک کی طرح چاٹ لیا تھا اور محض 34 برس کی عمر میں داغ مفارقت دے گئیں۔ پہلے اوج اور سعد نے باپ سے جدائی جھیلی اور ممتا کی چھاؤں سے بھی محروم ہو گئے۔ زوار والا پر تو گویا پے در پہ قیامت ٹوٹ پڑی۔ شاہک زوار نے سب کو دیکھا اور محسوس بھی کیا، اور عمر کے بڑھتے ماہوں سال نے اس کے اندر کے احساس کو مضبوط سے مضبوط کر دیا۔ دلاج اور شاہک زوار کے علاوہ تمام بچے حقیقت سے بے خبر تھے۔ اپنے خاندان کی برادری کا ایک ایک لمحہ ان کے ذہن پر نقش تھا، اور شعور کی منزل پر قدم رکھتے ہی انہیں احساس ہوا کہ منتشا زوار سے اسے شدید نفرت ہے۔ اس کا وجود شاہک زوار کے لیے ناقابل برداشت تھا۔ سب لوگ اپنے بچوں اور زوار والا کو مزید تباہی سے بچانے کے لیے حالات سے سمجھوتا کر گئے، مگر شاہک زوار نہ کر سکا۔ ماضی بنتے لمحے نے اسے احساس دلایا کہ منتشا زوار ہی ہر مصیبت کی وجہ ہے۔ زوار علی نے عارف زوار کو گھر سے نکال تو دیا، مگر دل میں بیٹے کی جدائی اور بہو کی 14 سالہ موت کا غم بہت گہرا تھا، جسے وہ زیادہ دن تک برداشت نہ کر سکے اور دائی اجل کو لبیک کہہ گئے۔ اسی دوران عریض ذیلہما کے کنبے میں اضافے کا باعث بن گیا، اور شادی کے 11 سال بعد مزمل نے ہبا کو ممتا کا اعزاز بخش دیا۔ ہبا زوار کی خوشی کا ٹھکانہ نہ تھا۔ منتشا نے مجھے زندگی کی سب سے بڑی خوشی دی ہے۔ ہماری بیٹی بہت لکی ہے ہمارے لیے وہاب، دیکھو اس کے آتے ہی میری گود ہری ہو گئی۔ اسے باہوں میں اٹھا کر چٹاچٹ چوم ڈالتی اور بہت خوشی سے وہاب زوار سے اظہار کرتی۔ وقت گزرتا گیا اور بچے بڑے ہو گئے۔ ولاد زوار کی شادی اشید خان سے ہو چکی تھی اور اب وہ لاہور میں مقیم تھی۔ عریض اور مزمل کو جنون کی حد تک ڈاکٹر بننے کا شوق تھا، لہٰذا وہ میڈیکل کے 3 سال میں تھے۔ اوج زوار ماس کمیونیکیشن میں ماسٹرز کرنے کے بعد لیکچرار کے طور پر اپنے فرائض سر انجام دے رہی تھی۔
7 सवार सॉफ्टवेयर इंजीनियर थे मगर ताहाल बरसरोजगार ना था और हायर स्टडीज़ के लिए इंग्लैंड जाने का इरादा रखता था। शाहक सवार हॉर्ड से एमबीए के बाद ज़ाती कारोबार से मुंसलिक हो चुके थे, जबकि मंतशा सवार एमबीए के फाइनल ईयर में थी। पहले पहल शाहिक सवार के उखड़े उखड़े रवैये पर मंतशा कुड़ती रहती थी। उसने बारहा शाहिक सवार से दोस्ताना मुरासिम कायम करने की कोशिश की, लेकिन हर बार शाहिक सवार ने उसके खलूस से बड़े हाथ को बेहद तस्लील के साथ झटक दिया। चनाचे मंतशा सवार ने भी सुलहजोई की तमाम कोशिश पसपश डालकर मैदान जंग में मोर्चा संभाल लिया। शाहिक सवार उसे जितना खार खाता वो उसे उतना ही चढ़ाती। जो बात उसे नागवार गुजरती मंतशा सवार उसे फर्ज ऐन समझ कर उस पर डर जाती। वक्त अपनी रफ्तार से गुजरता गया मगर मंतशा और शाहिक के दरमियान इतनी खलीज मज़ीद दबीज़ होती गई। कोई कमज़ोर लम्हा भी उसे पाट न सका। वो बदसतूर अपने रवैयों पर कायम थे। शाहिक, जी अम्मी, जूस का ग्लास लबों से लगाते हुए शाहिक सवार ने कहा, बेटा तुम आज मंतशा को यूनिवर्सिटी ड्रॉप कर दो। तुम तो जानते हो उसकी टाइमिंग किसी से भी मैच नहीं करती। रोज़ उसे 7 ड्रॉप कर देता है मगर आज वो जल्दी निकल गया है। जिलहुमा ने उसे तफसील से आगाह किया। शहाब जवार की तबीयत नासाज थी। वो अपने कमरे में आराम कर रहे थे। अरेज और मुसम्मिल कॉलेज जा चुके थे, जबकि हिबा और वहाब जवार सेमिनार में शमूलियत के लिए लंदन गए हुए थे। वो उसको 7 ड्रॉप करके किसी ज़रूरी काम से जा चुका था। सो शाहिक सवार ही बचा था उसे यूनिवर्सिटी पहुंचाने के लिए। मंतशा जवार का नाम सुनते ही उसके माथे पर बल पड़ चुके थे। सॉरी ममा, मैं ऑलरेडी लेट हूँ। दूसरा, उसका रूट मेरे रास्ते से टोटली डिफरेंट है। मुझे काफ़ी टाइम लग जाएगा। आप उससे कह दें, वो खुद ही मैनेज कर लेगी। नैपकिन से हाथ साफ करते हुए वो उठ खड़ा हुआ। तेज़ी से सीढ़ियाँ उतरती मंतशा ने उसका उज़र बगौर सुना था। कमाल करते हो शाहिक, फिर बच्ची किसके साथ जाएगी? तायमी, मैं बच्ची नहीं हूँ, मैं खुद मैनेज कर सकती हूँ। शाहिक भाई के पास टाइम नहीं तो इट्स ओके, मैं खुद ड्राइव कर लूँगी। टेबल पर पड़ी शाहिक सवार की चाबी उठाते हुए बज़ाहिर बहुत संजीदगी से बोली थी, तुम ड्राइव नहीं करोगी। वो जानता था कि मंतशा ड्राइविंग नहीं जानते, लिहाजा उसने तनबीह की और हाथ चाबी के लिए आगे बढ़ा दिया। सिलहुमा चाय की ट्रे उठाए शहाब सवार के कमरे की तरफ बढ़ गई कि इन दोनों के दरमियान सरचंग रोज़ का मामूल था। आप कौन होते हैं मुझ पर हुक्म चलाने वाले? यूनिवर्सिटी तो मुझे जाना है, चाहे आप छोड़ाएं या मैं खुद चली जाऊँ। वो नहायत संजीदगी से बोली थी। मुझे कोई शौक़ नहीं है तुम पर हुक्म चलाने का और ना ही तुमसे बहस करने का। गाड़ी की चाबी दो। सॉरी, वो नहीं मिल सकती, उसने इत्मीनान से कहा और कदम बाहर की तरफ बढ़ा दिए। उसके इत्मीनान पर शाहिक सवार सरतापास सुलग उठा। उसने बाजू से दबोच कर उसे रुका था। सुबह सुबह अपनी बकवास से मेरा दिमाग ख़राब मत करो, समझे तुम? और तुम इतनी ताकतवर नहीं हो जो तुमसे चाबी ना ले सकूं। उसके बाजू पर गिरफ्त मजबूत करते हुए उसने एक एक लफ्ज़ चबा कर अदा किया था। इस तस्लील पर और दर्द की शिद्दत पर उसकी आंखों से आंसू निकल आए। छोड़ा मेरा बाजू, वो बदवक्त तमाम बोली थी। अरे तुम लोग अभी निकले नहीं? मैं तो समझी थी अब तक जा चुके होगे। इससे पहले कि वो कुछ कहता जिलहुमा पोर्च तक चली आई थी। मैंने आपसे कहा था तायम्मी, शाहिक भाई के पास टाइम नहीं है, मैं खुद ही मैनेज कर लूँगी। नम हुई आंखों को साफ करते हुए घायल सी बोली और चाबी उसे थमा दी। अरे ऐसे नहीं करेगा शाहिक, ये मैं क्या सुन रही हूँ? जितनी देर तुम बहस में लगाते हो इतनी देर में काम भी मुकम्मल हो जाता है। जाओ ड्रॉप कर दो मंतशा को, उन्होंने तहक्कुमबर अंदाज में कहा तो एक तीखी निगाह मंतशा के मरमरी वजूद पर डालता गाड़ी में बैठ गया और बोला, जी अम्मी। मगर मंतशा को अब शाहिक का एहसास एक लम्हे के लिए भी गवारा ना था। वो चूँ कि तुम खड़ी रही। मेरे पास तुम्हारी नाज़दारियाँ उठाने का टाइम नहीं है। उसका हाथ पकड़कर उसने गाड़ी में धकेला और खुद ड्राइविंग सीट संभाल ली थी। सिलहुमा मुस्कुराती हुई अंदर बढ़ गई थी। मंतशा का अंदर तक जल उठा था। वो इस लम्हे को कोस रही थी जब शाहिक सवार के साथ चलने की उसने हामी भरी थी। गाड़ी बरकरफ्तारी से तारकोल की सड़क पर फिसल रही थी। दोनों फरीक खामोशी से अपने नशिस्तों पर बुरे जमान थे। मंतशा के अंदर ही अंदर आंसुओं के कतरे गिर रहे थे। वो बुझे तुल के साथ बैठी रही थी। मैं आइंदा ऐसी कोई हरकत अफोर्ड नहीं करूँगा मंतशा। मैं सुबह सवेरे कोई बदमज़गी नहीं चाहता, लिहाजा मैंने अम्मी का कहा मान लिया। ये मत समझना कि तुमने मुझे बेबस कर दिया है। गाड़ी यूनिवर्सिटी के गेट के सामने रोकते हुए वसली जहरीले लहजे में बोला था। मुझे भी कोई शौक़ नहीं है अपनी सुबह आपके साथ सफ़र करके ख़राब करने का। और रही बात बेबस करने की, तो मैं ऐसा कोई इरादा नहीं रखती। यह आपके दिमाग की मुंतिक है। मंतशा काफ़ी हद तक संभल चुकी थी, लिहाजा अपने मूड को बहाल करते हुए उसने तड़क कर जवाब दिया और झटके से दरवाज़ा खुलकर बाहर निकल गई। उसके जवाब का इंतज़ार किए बगैर वो इत्मीनान से कदम रखते यूनिवर्सिटी के गेट से अंदर दाखिल हो गई। मगर उसने एक सुलगती निगाहों से तपश को अंदर तक अपने पुश्त पर महसूस किया था। मम्मा प्लीज़ मुझे ड्राइविंग की इजाज़त दे दें। नो वे मंतशा, तुम बहुत केयरलेस हो और ये तो हम सब जानते हैं। हिबा सवार ने साफ इनकार कर दिया। मंतशा सुबह से हिबा को मनाने की कोशिश कर रही थी। शाहिक सवार के हत्या का में इस रवैये के बाद उसने ठान ली थी कि आइंदा उसकी किसी भी काम में मदद नहीं लेगी, मगर उसके लिए ज़रूरी था कि वो हर मामले में खुद कफील होती। लेकिन हिबा थी कि मानने को तैयार ना थी। मम्मा क्या आप चाहती हैं कि मैं हर बात के लिए लोगों पर डिपेंड करूं? और ये इतनी बड़ी बात तो नहीं, आप तो खुद लिबरल हैं, तो फिर मुझ पर कदगन क्यों?
नसों के फोकस में शाहिद सवार को लाते हुए कहा था, पहली बात तो साद लोग नहीं तुम्हारा भाई है। दूसरी बात, मैं बेवजह तुम पर रोक टोक नहीं लगा रही, बस तुम इतनी मैच्योर नहीं लगती कि जिम्मेदारियां निभा सको। मम्मा से इजाज़त मत दीजिएगा, आए रोज़ किसी ना किसी मासूम को उड़ा देगी। मुजम्मिल ने उसे छेड़ा था। उड़ा भी दे तो क्या होगा यार, तुम इतने भाई किस्मत इसकी दुआ हो, सब संभाल लेंगे। साद ने लुकमा देना अपना फ़र्ज समझा। मंतशा महज दांत किचकिचा कर रह गई थी। मम्मा प्लीज़, उसने कोशिश की थी। बहुत बहस करने लगी हो मंतशा, कह दिया नहीं तो मतलब नहीं। हिबा ने गुस्से से उसे लुटार कर रख दिया था। सुनहरी आंखें फिलफोस आंसू छलकाने लगी थी और वह दिल गिरफ्तार से अंदाज में बोली, सॉरी मम्मा। हिबा जवाब ठठक कर उसे देखने लगी। कॉमन मंतशा, इसमें रोने वाली कौन सी बात है। उसके रोने से वो सचमुच में डिस्टर्ब हो गई थी और बेसाख्ता उसे खुद से लगा लिया था। शाहिद ने एक बेजार सी नज़र उसके गुलाबी चेहरे पर डालकर वहाँ से उठ गया था, जबकि बाकी सब हैरान थे कि वो इतनी हसास कभी भी ना रही थी। अखबार के अमीक मताले में महब शहबाज जवार भी मुतवज्जे हुए थे। हिबा जाने दो, क्या चीज़ तुम्हें तंग कर रही है, दे दो इसे इजाज़त, खुदा पर भरोसा रखो, कुछ नहीं होगा। शहाब जवार भी उसकी हमायत में बोल उठे थे। अच्छा बाबा, तुम जीती में हारी, जो जी में आए करो, लेकिन अब रोना तो बंद करो। हिबा जवार उसे प्यार से डपटा था। यार ये लड़कियां बहुत छोटे दिल की मालूक होती हैं, ज़रा ज़रा सी बात पर रो पड़ती हैं, बिल्कुल चिड़िया की तरह कमज़ोर होती हैं। साद ने उसे छेड़ा था। अब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं साद भाई, अब अपनी मंतशा को ही देख लें। मुजम्मिल ने भी हाँ में हाँ मिलाई थी। जी नहीं, मैं कमज़ोर नहीं, ये बात समझ लें आप दोनों। उसने सख्ती से आंखें हथेली की पूँछ से रगड़ते हुए ज़बरदस्त तरदीद की, तो उनकी आंखों में छुपी शरारत देखकर छनप कर मुस्कुरा दी थी। पूरे नाटकबाज है। साद ने हल्की सी चपत उसके सर पर रसीद की और फिर साद सवार ने 6 दिन की अंथित कोशिश और मेहनत के बाद उसे गाड़ी दौड़ाने के काबिल कर ही दिया था। अब वो खुद ही यूनिवर्सिटी आने जाने लगी, मगर हर रोज़ वो शाहिद सवार को जताना नहीं भूलती कि उसने उसके असूल को तोड़ा है, क्योंकि उसे लड़कियों का ड्राइव करना पसंद नहीं था। शाहिद सवार लंच के लिए घर आ रहा था। मेन रोड पर काफ़ी भीड़ थी, शायद कोई एक्सीडेंट हुआ था। शाहिद सवार ने गाड़ी रोकी और इजरा हमदर्दी भीड़ की तरफ बढ़ गया। लोगों के हजूम को चीरता हुआ जब वो मतलूबा जगह पहुंचा तो सामने खड़ी शख्सियत को देखकर वो अपनी सगा साकत हो गया था। मंतशा बुत बनी खड़ी थी। खौफ से उसकी रंगत जर्द पड़ चुकी थी। वहशत उसके चेहरे से हवीदा थी। उसके सर से खून बह रहा था और गर्दन के पास 2-3 खराशें थीं। सड़क पर खून में लथपथ एक उम्र रसीदा वजूद तड़प रहा था। शाहिद सवार के पहुंचने तक चंद लोग खातून को गाड़ी में डालकर हॉस्पिटल रवाना कर चुके थे। उनकी हालत काफ़ी सीरियस लग रही थी। गाड़ी चलानी नहीं आती तो चलाते क्यों? अमरा के चोंच लिया सब। अरे अमीर तो क्या, गरीबों को कीड़े मकोड़ों की तरह कुचल दोगी। मुतल्लका अफराद काफ़ी गुस्से में मालूम हो रहे थे। तरह तरह के जुमले अदा हो रहे थे। शाहिद जवार ने आगे बढ़कर मंतशा को पुकारा था। मंतशा, मंतशा। शाहिद जवार ने उसे शानों से पकड़कर झंझोड़ा। अजनबियों के दरमियान शनासा चेहरा पाते वजह से होश में आई। वो तीर की तरह उसकी आगोश में सिमट गई थी। शाहिद जवार को उससे इस किस्म के रद्द-ए-अमल की तवक्को नहीं थी, लिहाजा वो बुरी तरह छटपटा गया। उसे झंझलाकर उसे खुद से अलग किया, मगर अब भी उसने उसके कंधे को मजबूती से थाम रखा था और थर थर काँप रही थी। तुम अभी बैठो, मैं आता हूँ। उसे गाड़ी में बिठाकर वो खुद वापस पलट गया। मामला काफ़ी गमगीर था। लोग उसे बख्शने पर तैयार न थे। वो कानूनी कार्रवाई चाहते थे। शाहिद जवार ने बहुत मुश्किल से मामला संभाला और तकरीबन 15 मिनट के बाद वो मंतशा जवार के होंडा अकॉर्ड लॉक करके गाड़ी तक आया, जहाँ मंतशा ब्लैक सैंडल पैरों से उतार कर दोनों पैर सीट पर रख कर घुटनों में चेहरा छुपा कर रो रही थी। शाहिद जवार को समझ नहीं आ रहा था कि वो अपनी असली रकाबत बरकरार रखे या उसे तसल्ली दे। ये हमारी ज़िंदगी का तारीक पहलू है, तो फिर मैं क्यों इससे दुनिया के लिए लड़ता फिरूं? शाहिद जवार ने बेबसी से सोचा था, अगर मंतशा जवार की जगह कोई और होता तो भी मैं इंसानियत के नाते उसकी मदद ज़रूर करता। शाहिद जवार ने खुद को तवील दी और लंबी सांस खारिज करते हुए ड्राइविंग सीट संभाल ली। ये लो पानी पी लो। उसकी हिचकियों से रोते देखकर उसने बोतल मंतशा की तरफ बढ़ाई, मगर वह हनूज़ उसी अंदाज में बैठी रही। मंतशा, जस्ट कंट्रोल योर सेल्फ। उससे इस्तरारी अंदाज में उसके कंधे पर हाथ रखा तो उसने गर्दन उठाई। सफ़ेद रंगत रोने के सबब सुर्ख हो चुकी थी। बड़ी बड़ी शहद रंग आँखों में सफ़ेद मोती ठहर से गए थे। खमीदा लब ज़ब्त की कोशिश में कपकपा रहे थे। अजीब खौफ उसके चेहरे पर रकम था। बिलाशबा वो किसी शायर का तख़ील लग रही थी। हिस्सों में लाल से सजा दो आतशा हुस्न उसे बेबस कर रहा था। बुलाशा बेहद हसीन थी। शाहिद जवार ने पहले कभी उसे इतने तदब्बुर से नहीं जांचा था। शाहिद भाई, मैंने कुछ नहीं किया। मैंने मेन रोड पर गाड़ी डाली तो ना जाने वो खातून कैसे आगे आ गई। मेरे ब्रेक लगाने तक वो जुमला अधूरा छोड़कर वो एक दफ़ा फिर से रोने लगी थी। अचानक ब्रेक लगाने के सबब शायद उसका सर स्टीयरिंग से टकराया था, तभी ज़ख्मी था। वो जिंदा तो है ना? उसने डरते हुए पूछा था।
ان کی ٹانگیں فریکچر ہو گئی ہیں، باقی خطرے کی کوئی بات نہیں ہے، میں نے کانٹیکٹ نمبر لے لیا ہے، کل ان سے مل لیں گے، تم بھی تسلی کر لینا۔ اس کے انداز میں کچھ بھی نہیں تھا، نہ لگاوٹ نہ تسلی، وہ محض الفاظ تھے، کھوکھلے الفاظ، سپاٹ اور بے تاثر، بیگانگی کے خول میں لپٹے۔ کچھ دیر رونے کے بعد وہ بے دم سی ہو گئی، اس کی گردن لڑک کر کھڑکی والی سائڈ پر چلی گئی۔ وہ شاید بے ہوش ہو چکی تھی، پہلی بار اسے منتشا زوار کے بارے میں تشویش ہوئی تھی، ایسی حالت میں اسے وہ گھر میں نہیں لے جا سکتا تھا، اسے بینڈیج وغیرہ کی ضرورت تھی، وہ شدید فرسٹریشن کا شکار تھی، صنف نازک ہونے کی بنا پر یقیناً یہ اس کے لیے بڑا دھچکا تھا، اس کے نازک اعصاب پر یہ سب اتنی آسانی سے برداشت نہیں کر سکتے تھے۔ اف، شاہق زبان نے بے بسی سے اسٹیئرنگ پر مکہ دے مارا۔ بہرحال وہ اسے اپنے دوست ڈاکٹر عمر کے کلینک پر لے آیا تھا۔ کیا مصیبت ہے یار، کبھی زندگی میں نہیں سوچا تھا کہ ایسے حالات کا بھی سامنا کرنا پڑے گا۔ اسے اٹھاتے ہوئے اسے جھنجھلا کر سوچا اور تقریباً کلینک میں موجود بیڈ پر لا کر پٹک دیا تھا۔ تم کب سے مصیبتیں پالنے لگے؟ ڈاکٹر عمر نے اسے دیکھتے ہی چھیڑا تھا۔ ویسے چیز تو کمال کی ہے، تیری چوائس کو داد دینی پڑے گی۔ منتشا کا بھرپور جائزہ لیتے ہوئے اس نے ایک بے الگ تبصرہ جھاڑا تھا۔ اپنے بیہودہ کمنٹس اپنے پاس رکھو، اور ضروری نہیں ہر لڑکی اور لڑکے کے درمیان ایک ہی رشتہ ہو۔ خبردار جو اسے ایسی ویسی یا ٹائم پاس لڑکی سمجھا، ٹریٹمنٹ دو اسے پیشنٹ سمجھ کر، اور اپنے نادر خیالات کو ابھی خلاف بندی رکھو۔ اس کی چاچتی نگاہوں سے دیکھنے پر شاہق سوار تب کر بولا تھا، تو مجھے ایسا سمجھتا ہے یار، جو لڑکی تیرے ہمراہ یقیناً وہ قابل احترام ہے۔ اس کے خونخوار تیور دیکھ کر ڈاکٹر عمر نے خائف ہو کر کہا تھا، ویسے کیا لگتی ہے محترمہ جن کے لیے مصروف لڑنے مرنے کو تیار ہے؟ اسے بینڈیج کرتے ہوئے ڈاکٹر عمر نے چھیڑا تھا۔ یہ میری لاشعوری طور پر وہ جملہ ادا نہ کر سکا، وہ بے ساختہ لب بیچ گیا۔ اسے تو منتشا کو کبھی کچھ سمجھا ہی نہ تھا، کزن، دوست نہ بہن۔ تیرے آدھے جملے کا مفہوم میں پوری طرح سمجھ چکا ہوں۔ یار شرما کیوں رہا ہے؟ ڈاکٹر عمر مسلسل شرارت پر آمادہ تھا۔ بکواس مت کر یار، میری کزن ہے، چاچو کی بیٹی۔ شاید زندگی میں پہلی بار اس نے منتشا زوار کے حقیقی حوالے کو قبول کیا تھا۔ ڈاکٹر عمر دوسرے پیشنٹ کو ٹریٹ کرنے جا رہا تھا۔ 2 گھنٹے بعد منتشا کو ہوش آیا تھا، تب تک وہ گھر والوں کو انفارم کر چکا تھا کہ منتشا اس کے ساتھ تھی اور بالکل ٹھیک تھی۔ وہ انہیں ایکسیڈنٹ کے بارے میں بھی بتا چکا تھا، مگر ذرا مختلف انداز میں، تاکہ وہ متوقع صورتحال کے لیے تیار رہیں۔ سر میں درد سے ٹھیٹ سے اٹھ رہی تھی، اس نے بمشکل آنکھیں کھولیں تو شاہد کو خود پر جھکے پایا تھا، شاید وہ اسے ہی پکار رہا تھا۔ پانی، اس نے اتنی مدھم آواز میں کہا کہ اگر وہ اس کے قریب نہ ہوتا تو یقیناً کبھی سن نہیں پاتا۔ اسے سائڈ ٹیبل سے جگ اٹھا کر گلاس میں پانی انڈیلا اور تھوڑا سا سہارا دے کر منتشا کو اٹھنے میں مدد دی، اور گلاس اس کے لگبوں سے لگا دیا تھا۔ 2-3 گھونٹ لینے کے بعد اس نے گلاس ہٹا دیا اور سیٹ بیک گراؤنڈ سے ٹکا کر آنکھیں موند لی۔ وہ شاید سمجھنے کے لیے وقت لینا چاہتی تھی کہ اس کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ شاہق سوار چپ چاپ وہاں سے ہٹ گیا۔ کچھ دیر بعد جب وہ جوسز اور فروٹ وغیرہ لے کر لوٹا تو وہ بیڈ سے اتر کر کھڑکی کے سامنے کھڑی تھی۔ وہ قدرے سنبھل چکی تھی۔ شاہق نے کھنکار کر گلا صاف کیا، مقصد اپنی موجودگی کا احساس دلانا تھا۔ منتشا نے بے ساختہ مڑ کر دیکھا اور گمگو کیفیت میں وہیں کھڑی رہی۔ وہ فیصلہ نہیں کر پا رہی تھی کہ آگے بڑھے یا وہیں کھڑی رہے۔ یہ جوس لے لو، تم بہتر محسوس کرو گی۔ صبح سے کچھ نہیں کھایا تم نے؟ پھر ہم گھر چلیں گے، میں نے اپنے طور پر سب کو مطمئن کر دیا ہے، کوئی تم سے کچھ نہیں پوچھے گا۔ تو اس نے جوس اسے دیا جو اس نے مکان کے انداز میں پکڑ لیا تھا۔ اس کے الفاظ کتنے سپاٹ تھے، جذبات سے آری، محض رٹے رٹائے لفظوں میں اگر جذبات کی آمیزش نہ ہو تو اپنی اہمیت اور کشش کھو دیتے ہیں۔ اس نے بے دلی سے سوچا، اگر کچھ تسلی و تفشی شامل ہوتی تو اسے کچھ ٹھارس بن جاتی۔ اس نے شاہق سوار کو بغور دیکھتے ہوئے سوچا، 6 فٹ سے نکلتا قد، کٹاؤ دار نابی ہونٹ، مغرور سی ستواں ناک، چوڑے شانے، پیشانی پر بکھرے گھنے سیاہ بال، بوجھل بوجھل ساحر آنکھیں اور چہرے پر چھلکتا مغرور سا سنجیدہ پن اس کی شخصیت کو ناقابل تسخیر بنا رہا تھا۔ وہ کافی دیر سے ٹکٹکی باندھے اس کا جائزہ لے رہی تھی۔ وہ بالآخر جھنجھلا اٹھا تھا اس کے یوں تفصیلی جائزے سے۔ تم نے کچھ لیا نہیں ابھی تک؟ مجھے ساری عمر تمہاری خدمت کرتے ہوئے نہیں گزارنی، تم سے بھی زیادہ اہم کام ہے میری زندگی میں۔ اس کی جھنجھلاہٹ غصے میں ڈل چکی تھی۔ کاش شاہق بھائی آپ کبھی مجھ سے بھی نارمل انداز میں بات کر لیں۔ اس کے دل سے شدید خواہش ابھری تھی جسے وہ فوراً دبا گئی تھی۔ آپ نے یہ سب کیوں کیا شاہق بھائی؟ میں جانتی ہوں کہ آپ کے لیے ناپسندیدہ ترین ہوں، تو پھر میرے لیے یہ سب کیوں؟ لانگ لائٹ میں داخل ہوتے ہی اس نے بہت سنجیدگی سے کہا تھا۔ شاہق سوار کے قدم لمحہ بھر کے لیے رکے تھے۔ پہلے تو اپنے ذہن سے یہ بات نکال دو کہ تمہارے لیے میں نے کچھ اسپیشلی کیا ہے۔ اگر تمہاری جگہ کوئی بھی ہوتا تم سمجھ رہی ہو تو میں انسانیت کے ناطے اس کی مدد ضرور کرتا، انڈرسٹینڈ؟ انگشت شہادت سے اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اس نے اپنے مخصوص غزیلے لہجے میں کہا تھا۔ شاہق سوار کے اتنے زہریلے لب و لہجے پر منتشا کے اندر اٹھتے تشکر کے جذبات ایک بار پھر مانند ہو گئے تھے۔ وہ خاموشی سے اس کے پیچھے اڑی تھی۔
شاہک زوار کے کال کے مطابق کسی نے اسے کچھ نہیں پوچھا تھا۔ وہ دل ہی دل میں اس خوبی کے معترف ضرور ہوئی تھی۔ وہ 4 دن کے بعد بہرحال اسے یونیورسٹی جانا تھا، ساتھ ہی طبیعت کی ناسازی کی وجہ سے بہت سا کام پینڈنگ تھا۔ وہ اطمینان سے گاڑی کی چابی لے کر باہر نکلنے لگی تھی جب وہاب زوار کی آواز پر رکنا پڑا تھا۔ چابی ساتھ کو دے دو منتشا، میں نے تمہارے لیے فل ٹائم ڈرائیور ارینج کر دیا ہے، تم ڈرائیونگ نہیں کرو گی؟ ان کا انداز حتمی تھا۔ پاپا کیا ضروری ہے کہ روز ایسا حادثہ ہو؟ منتشا کیا ضروری ہے کہ تمہیں ہر روز ہی شاہک زوار مل جائے یا ہر بار تم سیف رہو؟ زوار نے اسے لاجواب کر دیا تھا۔ مجھے تو پہلے ہی شاہی نے منع کیا تھا کہ اسے اجازت نہ دیں، بس تمہاری ایموشنل بلیک میلنگ کام کر گئی۔ ہبا زوار نے وہاب زوار کی تائید کی تھی۔ تمام پوائنٹ اس کے خلاف تھے، احتجاج کا کوئی فائدہ نہیں تھا، ناچار اسے یہ فیصلہ ماننا ہی پڑا۔ وہ تو پہلے ہی لڑکیوں کے ڈرائیو کرنے کے خلاف تھا، اب ایک بار پھر وہ اپنی پالیسی میں کامیاب ہو چکا تھا۔ اس کے چہرے پر ابھرنے والی فاتحانہ مسکراہٹ نے منتشا کو سر تا پیر سلگھا کر رکھ دیا تھا۔ عجیب ہٹلر سے واسطہ پڑا ہے، نہ خود چین لیتے ہیں نہ کسی دوسرے کو لینے دیتے ہیں، اسے کلس کر سوچا تھا۔ او گاڈ، اوج تم کتنی پیاری لگ رہی ہو۔ ٹی پنک شلوار سوٹ میں وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی، اس کی گوری رنگت خوب دمک رہی تھی۔ تھینک یو، وہ اٹھلائی۔ ایسے کہاں جانے کی تیاری ہو رہی ہے اوج میڈم؟ ہم سب آؤٹنگ پر جا رہے ہیں، تم چلو گی؟ نیکی اور پوچھ ہم ابھی چینج کر کے آتے ہیں۔ اسے شاہانہ انداز اپنایا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کچھ ہی دیر بعد اورنج اور پیس کمبینیشن کا شلوار سوٹ زیبتن کی یہ برآمد ہوئی تھی، جس پر امبرائڈری اور سٹونز کا کام تھا۔ دونوں ہاتھوں میں بھر کر چوڑیاں پہنی گئی تھیں۔ اسے ہمیشہ سے چوڑیوں کا شوق رہا تھا۔ میک اپ کے نام ایک کاجل کی تحریر آنکھوں میں رقم تھی۔ بلیک ڈبل ہیل جوتی اس کے گلابی پیروں میں خوب سج رہی تھی۔ بس اتنی سی تیاری؟ اوج نے تفصیلی جائزہ لیا اور تبصرہ کیا تھا۔ تمہیں تو پتہ ہے مجھے میک اپ سے کتنی الجھن ہوتی ہے، اسے منہ بسورا تھا۔ در حقیقت اسے کسی میک اپ کی ضرورت تھی بھی نہیں، اس کے خد و خال ہی اسے بہت نمایاں اور حسین بنا دیتے تھے۔ اب چلو، سب ہمارا ویٹ کر رہے ہیں، اوج نے اسے کھینچا تھا۔ ویسے ہم کہاں جا رہے ہیں؟ بیک ڈور کھول کر وہ اوج کے ساتھ بیٹھ گئی۔ اپنے رو میں اسے فرنٹ سیٹ پر بیٹھا شاہک زوار بھی نظر نہیں آیا تھا۔ اس کا فیصلہ تو شاہک بھائی کریں گے، کیونکہ ٹریٹ بھی وہی دے رہے ہیں، مزمل نے پرجوش انداز میں کہا تھا۔ وٹ؟ اسے حیرت کا شدید جھٹکا لگا تھا۔ جی، کیونکہ شاہک بھائی کی فون کمپنی کے ساتھ ڈیل فائنل ہو گئی، اسی خوشی میں وہ ہمیں ڈھیر سارا گھمائیں گے اور ڈنر بھی کروائیں گے۔ عریض کچھ زیادہ ہی خوش دکھائی دے رہا تھا، تبھی تو چہک رہا تھا۔ لمحہ بھر کے لیے اس نے نظر اٹھا کر ڈرائیونگ سیٹ کی طرف دیکھا تھا۔ اسی لمحے شاہک زوار نے بھی اسے دیکھا تھا۔ بس ایک ساعت کے لیے دونوں کی نگاہوں کا تصادم ہوا اور اگلے ہی پل وہ گاڑی سے باہر تھی۔ مجھے بہت امپورٹنٹ اسائنمنٹ تیار کرنی ہے، سوری یار میں نہیں جا سکوں گی، اس نے کہا اور ان کے جواب کا انتظار کیے بغیر اندر چلی گئی۔ مزمل، سعد، اوج سبھی نے اسے روکنے کی کوشش کی، مگر وہ ان کی پکار انسنی کر گئی تھی۔ مزمل کا چہرہ ایک دم لٹک گیا تھا۔ کم آن مزمل، ہم اس کے بغیر بھی انجوائے کر سکتے ہیں۔ منتشا ہے تو کیا ہوا؟ شاہک تو ہے نا، اس سے مزمل کی دل جوئی کرتے ہوئے کہا تو وہ بھی ساختہ مسکرا دیا تھا۔ شاہک زوار کی ڈیل جاپان کی کسی نامور کنسٹرکشن کمپنی سے فائنل ہو چکی تھی۔ وہ پاکستان میں اپنا پروجیکٹ شروع کرنا چاہتا تھا، اسی سلسلے میں اسے ٹوکیو جانا پڑا۔ واپسی پر وہ سب کے لیے گفٹس لایا تھا اور اب فردن اپنے لائے گئے تحائف انہیں دے رہا تھا۔ شاہک بھائی، کیا آپ میرے لیے کچھ نہیں لائے؟ آپ مجھے بھول گئے ہیں، اوج نے لاڈ سے کہا تھا۔ تمہیں کیسے بھول سکتا ہوں اوج، آفٹر آل تم میری فیوریٹ سسٹر ہو، اس کے گال کو نرمی سے چھوتے ہوئے اس نے پیار سے کہا تھا۔ یہ لو، یہ تمہارے لیے، اس نے سلور ریپر میں لپٹا ایک گفٹ اسے تھما دیا تھا۔ تھینک یو سو مچ شاہک بھائی، وہ بے طرح خوش ہو گئی تھی۔ منتشا بھی لاؤنج میں ٹی وی آن کیے بیٹھی تھی، وہ بے دلی سے چینل سرچ کر رہی تھی۔ اس کی تمام جملہ افراد کی طرف پوچھ تھی، اس کے کان منتظر تھے کہ اب شاہک زوار اسے بلائے گا، مگر اس کی خام خیالی ہی ثابت ہوئی۔ اسے یقین تھا کہ پوری فیملی کے سامنے وہ اس کا بھرم قائم رکھے گا، مگر اس نے باور کروا دیا تھا کہ وہ اسے کچھ نہیں مانتا، وہ تو اسے اپنے خاندان کا فرد ہی نہیں سمجھتا۔ آخرکار تائی امی نے سب کو ڈانٹ کر اپنے اپنے کمروں میں روانہ کیا اور اس کا انتظار ہی رہا۔ وہ سب اپنی اپنی چیزوں کو دیکھ کر اتنے خوش تھے کہ انہیں منتشا کی تنہائی کا خیال ہی نہیں آیا۔ منتشا کو ایسے لگ رہا تھا جیسے کوئی ہولے ہولے سے ٹھوکریں لگا رہا ہو، ہلکا ہلکا سا درد اس کو لے رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں دھند اتر آئی تھی۔ اتنی بے وقت ہوں میں؟ اس نے خود سے سوال کیا۔ بوجھل قدموں کے ساتھ وہ لاؤنج سے اٹھائی تھی۔ شاہک زوار نے اس کے پسماندہ رویے کو نوٹ کیا تھا اور اسے اپنے رویے کی بدصورتی کا احساس بھی ہو چکا تھا۔ کچھ بھی تھا، اسے اپنی فیملی کے سامنے اس کی ذات کا بھرم رکھنا چاہیے تھا۔ کچھ سوچتے ہوئے اس نے قریب پڑے گفٹس میں سے گفٹ اٹھایا اور اس کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے دروازہ ناک کیا تو چند لمحوں بعد وہ بلیک نائٹی زیبتن کی برآمد ہوئی۔ ایک لمحے کے لیے تو شاہک زوار بھی سٹپٹا کر رہ گیا تھا۔ یہ تمہارے لیے، اس نے گفٹ بڑھایا تھا۔ مجھے نہیں چاہیے، جو چیز آپ نے میرے لیے خریدی ہی نہیں وہ میں کیوں لوں، کہہ کر کھٹاک سے دروازہ بند کیا تھا۔ منتشا اس قابل ہے ہی نہیں کہ اس کے ساتھ ہمدردی کی جائے۔ میں ہی پاگل تھا جو سمجھ بیٹھا کہ پتھر میں دراڑ پڑ گئی ہے۔
اس نے کلس کر سوچا۔ کچھ دیر پہلے کی ندامت بھلا کر وہ خود کو اپنے رویے پر حق بجانب تسلیم کر رہا تھا۔ اس کے ہاتھ بہت تیزی سے کی بورڈ پر چل رہے تھے۔ شہاب زوار نے منتشا کو پریزنٹیشن سلائیڈز اور کچھ پریزنٹیشن نکالنے کے لیے دیے تھے۔ وہ اکثر آفیشیل لیٹرز وغیرہ ٹائپ کر دیتی تھی۔ شہاب زوار کام کے سلسلے میں اسلام آباد جا چکا تھا اور اگلے دن ان کے کلائنٹس کے ساتھ میٹنگ تھی۔ شہاب زوار کو امید تھی کہ وہ میٹنگ سے پہلے پہنچ جائے گا۔ چونکہ وہ اس پروجیکٹ کے بارے میں کافی کچھ جانتا تھا، لہٰذا اگر اسے تیار شدہ نمونے مل جاتے تو اسے آسانی ہوتی۔ منتشا کے کمپیوٹر میں کچھ ٹیکنیکل پرابلم تھی، لہٰذا ذیل-ہما نے اسے شاہد کا کمپیوٹر یوز کرنے کے لیے اجازت دے دی تھی۔ رات کے تقریباً 2 بجے وہ اپنے کام سے فارغ ہوئی۔ کئی گھنٹوں سے مسلسل ایک ہی پوزیشن میں بیٹھے رہنے سے کمر اکڑ کر تختہ ہو چکی تھی۔ اسے محض دستانے کے لیے چیئر کی پشت سے گردن ٹکا کر آنکھیں موند لی۔ نہ جانے کب نیند نے اس پر غلبہ پایا، اسے احساس ہی نہ ہوا۔ شاہد زوار کی رات کے تقریباً 3:15 بجے واپسی ہوئی تھی۔ وہ ڈپلیکیٹ کی سے لاک کھولتے ہوئے بغیر ہٹ پیدا کیے اپنے کمرے میں آ گیا، مبادا کوئی ڈسٹرب نہ ہو، کیونکہ اس وقت تمام لوگ سو رہے تھے۔ بریف کیس ٹیبل پر رکھ کر وہ مڑا تو منتشا کو چیئر پر آڑی ترچھی لیٹنے والے انداز میں بیٹھے دیکھ کر اسے حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ سراہی کی طرح لمبی گردن نمایاں ہو رہی تھی اور خوبصورت خد و خال نیند کے زیر اثر تھے۔ یہ آدھی رات کو یہاں کیا کر رہی ہے؟ وہ زیر لب بڑبڑایا۔ منتشا اپنے کمرے میں چلو۔ اس نے دھیرے سے اسے پکارا، مگر وہ ذرا سا کسمسا کر دوبارہ سو گئی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ چلو اٹھو، اپنے کمرے میں چلو۔ اسے جھنجھلا کر اسے جھنجھوڑ ڈالا۔ کب سے سوئے حواس خمسہ بھری بے ترتیبی سے بیدار ہوئے تھے۔ شہد رنگ آنکھیں نیند کا خمار چھلکا رہی تھیں۔ چند لمحے لگے تھے اسے صورتحال سمجھنے میں۔ شاہد بھائی، آپ کب آئے؟ نیند سے بوجھل ہوتی آنکھوں کو وہ مشکل کھولتے ہوئے استفسار کیا تھا۔ میں جب بھی آؤں تمہیں سے مطلب نہیں، تم یہاں کیوں آئی ہو؟ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے بیڈ روم میں آنے کی؟ وہ کڑے تیور لیے پوچھ رہا تھا۔ اس پاس پرس پر اس کی نیند خمار سے کہیں اٹھ گئی تھی۔ کیوں، میں اس کمرے میں نہیں آ سکتی؟ اس نے الٹا سوال داغا تھا۔ نہیں، اس نے تنفر سے کہا تھا۔ کیوں نہیں آ سکتی؟ وہ بھی تن کر سامنے آ گئی تھی۔ تم یہاں اس وقت اس کمرے میں موجود ہونے کا مطلب جانتی ہو؟ اسے شانوں سے پکڑ کر اس نے اپنی طرف کھینچا تھا۔ وہ کٹی پتنگ کی طرح اس کی طرف کھینچتی چلی گئی تھی۔ مطلب کچھ بھی ہو، مگر آپ کو میری تسلیل کرنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ اس نے محض سرگوشی کی تھی۔ جسٹ لیو۔ تمہیں تو شرم آتی نہیں ایسی غیر اخلاقی حرکتیں کرتے ہوئے اور اپنے ہی گھر میں نقب لگاتے ہوئے؟ لیکن میں تمہاری غلط حرکتیں برداشت نہیں کر سکتا۔ ایک جھٹکے سے اسے پرے دھکیلتے ہوئے حلق کے بل داڑا تھا۔ وہ سہم کر 2 قدم پیچھے ہوئی تھی۔ اب کیا کہنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ میں تو یہ فائل بکواس بند کرو اور دفع ہو جائے یہاں سے۔ مجھے تمہاری کسی صفائی کی ضرورت نہیں۔ اس کی بات کاٹتے ہوئے اس نے فائل سمیت منتشا کو کمرے سے باہر دھکیلا اور دروازہ ایک جھٹکے سے بند ہوا تھا۔ اف، اتنی تسلیل، اتنی گھٹیا سوچ! اس کا وجود پانی بن کر بہنے لگا تھا۔ وہ مرے مرے قدموں سے اپنے کمرے میں آ کر بے اختیار سے سک اٹھی تھی۔ تم سے نیکی بہت مہنگی پڑتی ہے شاہد زوار۔ تم نے ہر لمحے میری انا کو ٹھیس پہنچائی ہے۔ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی۔ وہ ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ منتشا تمہیں تایابو ناشتے پر بلا رہے ہیں۔ وہ اس نے اسے کوئی تیسری دفعہ بلایا تھا اور اس نے 3 بار ابھی آئی کہہ کر اسے واپس بھیج دیا، مگر مسلسل پکار پر سے کان دھرنے ہی پڑے۔ سامنے ہی وہ ہلاکو خان ڈرائنگ چیئر پر بیٹھا ناشتے میں مصروف تھا۔ اس نے بھی ایک چیئر سنبھال لی۔ منتشا بیٹے، وہ فائل اور سلائیڈ وغیرہ شاہد کو دے دو تاکہ وہ ایک دفعہ اسٹڈی کر لے، شہاب زوار نے کہا تو جہاں شاہد زوار ٹھٹکا تھا وہاں بریڈ پر جام لگاتی منتشا کے ہاتھ بھی لمحہ بھر کو ساکت ہوئے، مگر اگلے ہی پل اپنے کام میں مشغول ہو گئی۔ سوری تایابو، میرے کمپیوٹر میں کچھ ٹیکنیکل پرابلم تھی، میں تیار نہیں کر سکی، اس نے لاپرواہی سے جواب دیا۔ لیکن میں نے تمہیں کہا تھا کہ تم شاہد کا کمپیوٹر یوز کر لو، ذیل-ہما نے قدرے گرم لہجے میں کہا تھا۔ مجھے مناسب نہیں لگا۔ اس کا اطمینان قابل دید تھا۔ شاہد زوار کو پوری گیم سمجھ میں آ گئی تھی۔ رات کو اسے کچھ بتانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر وہ اس کے الٹے سیدھے سوال جوابات پر تنگ آ کر اس کی ایک بات نہ سن سکا تھا۔ اب یقیناً وہ اسی حد تک رویے کے رد عمل کے طور پر یہ سب کچھ کر رہی تھی۔ منتشا، اگر تم نہیں کر سکتی تھے تو مجھے بتا دیتی بیٹا، میں خود تیار کر لیتا۔ شہاب زوار کو اس کے اس قدر غیر ذمہ دارانہ رویے کی توقع نہ تھی۔ سوری تایابو، مجھے نہیں پتا تھا کہ آپ کو آج ہی چاہیے ہوں گے۔ اس نے ایک اور جھوٹ بولا۔ اسے اپنے کیے کی شرمندگی نہ تھی۔ تم جانتی ہو نا، اگر آج فائنل پرنٹس نہ دیے تو ڈیل کینسل ہو سکتی ہے۔ اس سے بزنس کی ساکھ پر کیا اثر ہوگا؟ مارکیٹ میں ہمارے شیئرز کی ویلیو کیا ہوگی؟ تمہیں سب معلوم ہے نا، آفٹر آل تم خود اس فیلڈ سے وابستہ ہو۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا، بس ناشتے میں مصروف رہی۔ اس کی لاپرواہی پر ذیل-ہما اور سبھی جملہ افراد حیران تھے۔ وہ جانتے تھے کہ شاہد اور منتشا کی ایک لمحے کے لیے بھی نہیں بنتی، مگر محض اسے نیچا دکھانے کے لیے وہ اس حد تک جائے گی، یہ کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ وہ اس قدر بدظن تھی، اس کا آج اندازہ ہو رہا تھا۔ جانے دے پاپا، مجھے رف پرنٹس دے دے، میں سب سنبھال لوں گا۔ ان کے پیشانی پر پھیلتی تفکر کی لکیروں کو دیکھتے اس نے تسلی دی تھی۔ اوکے بیٹا، انہوں نے مصنوعی بشاشت لہجے میں سموتے ہوئے کہا۔ شاہد زوار پر حقیقت صاف ہو چکی تھی۔ محض اپنی انسلٹ کا بدلہ لینے کے لیے اسے تیار شدہ فائل اور پرنٹس اسے دینے سے انکار کر دیا تھا۔
یہ سچ تھا کہ ان کے آپسی دشمنی کی وجہ سے بزنس کو بہت بڑا دھچکا لگا تھا۔ ڈیل کینسل ہو چکی تھی، کمپنی کو آج ہی نقشے چاہیے تھے۔ اس نے بجھے دل کے ساتھ رات کو شہاب زوار کو اطلاع دی تھی۔ سوار والا کے در و دیوار سوگوار کیفیت میں ڈوبے تھے۔ منتشا خود نادم تھی، مگر شاہد زوار کے چہرے پر منڈلاتے تفکر کے سائے اسے عجیب سے خوشی دے رہے تھے۔ چند دنوں تک یہ اضحمال اور مہوم سی اداسی جاری رہی، مگر جلدی حالات اپنی ڈگر پر واپس آ گئے تھے۔ ماں، بزنس میں اپ اینڈ ڈاؤنس تو آتے ہی رہتے ہیں، یو ڈونٹ وری۔ اسے سخت محنت کرتا دیکھ کر ذلہما ٹوکتے تو وہ اطمینان سے جواب دیتا۔ بہرحال یہ اس کی محنت کا کمال تھا کہ اس نے جلدی بگڑتے حالات پر قابو پا لیا تھا۔ آہستہ آہستہ سبھی مطمئن ہو گئے تھے۔ اوج، تم بھی میرے ساتھ چلو نا، اس نے ایک بار پھر اسے منانے کی کوشش کی۔ نو وے، آج ولاج آپی آ رہی ہیں، میں کہیں نہیں جاؤں گی، اس نے بلا تردد انکار کر دیا۔ تو پھر مجھے کیوں بھیج رہی ہو؟ وہ روحان سی ہوئی۔ بھائی، ماہا تمہاری بیسٹ فرینڈ ہے، تم اس کے انگیجمنٹ میں نہیں جاؤ گی تو اسے برا لگے گا، اور ویسے بھی عریس، مزمل اور سعد بھائی آڈیٹوریم جا رہے ہیں، وہاں شاید کنسرٹ ہے، تو کسی کو تو گھر ہونا چاہیے۔ آپی کا بھی اچانک پروگرام بنا ہے، ورنہ وہ بھی اپنا پروگرام کینسل کر دیتی۔ اس نے کباب فریز کرتے ہوئے تفصیلاً جواب دیا۔ ناچار اسے جانا ہی پڑا۔ وہ تیار ہو کر برآمد ہوئی تو اس کی تیاری دیکھ کر روز تو گویا غش ہی آ گئی تھی۔ یہ کیا ہے؟ اسے چیخ کر پوچھا تھا۔ کیا؟ وہ حیران ہوئی تھی۔ بالکل بھی اندازہ نہیں ہو رہا کہ فنکشن میں جا رہی ہو یا فوتگی پر، اسے منتشا کے میک اپ سے مبرہ چہرے پر نظر دوڑاتے ہوئے کھا جانے والے انداز میں کہا تھا۔ یار، جیولری اور میک اپ وغیرہ مجھے پسند نہیں، اس نے منہ بسور کر کہا۔ جانتی ہوں، مگر کبھی کبھار کر لینے میں کوئی حرج نہیں۔ اس نے منتشا کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے کمرے میں لے آئی تھی۔ پھر وہ نانا کرتی رہی، مگر اس نے منتشا کی ایک نہ سنی۔ اب اس کے ہاتھ کسی ماہرانہ بیوٹیشین کی طرح اس کے چہرے پر چل رہے تھے۔ اس نے آئینے میں خود کو دیکھا تو پہچان ہی نہیں پائی تھی۔ چشمے بددور، نظر نہ لگے میری بچی کو کسی کی، ہبا زوار نے دیکھتے ہی بلائے لے ڈالی تھی۔ ارے یہ کون ہے؟ پہلے تو اتنا خوبصورت چہرہ اس گھر میں کبھی نہیں آیا۔ سعد بھی اس کی تیاری دیکھ کر ٹھٹک گیا تھا۔ کیوں دھوکہ کھا گیا نا سعد بھائی؟ یہ سب میک اپ کی جمائی گئی تہوں کا کمال ہے جس نے اصلی صورت کو چھپا دیا ہے، مزمل نے اسے چھیڑا تھا۔ نہ یار، ہماری بہن تو میک اپ کے بغیر بھی گڑیا لگتی ہے۔ سعد نے جھٹ سے اس کی طرف داری کی تو اتنی ساری توصیفی نگاہیں خود پر مرکوز پا کر وہ خامخواہ چھنک گئی تھی۔ چلے سعد بھائی؟ ہاں چلو، سعد نے کہا اور اسے ماہا کے گھر ڈراپ کر دیا۔ میرون پشواز زیب تن کیے آنے والی زندگی کے خواب آنکھوں میں سجائے، خوشی سے لو دیتے جذبات اور جگمگاتے چہرے کے ساتھ ماہا بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ بلیک سوٹ میں مشائم بہت نکھرا اور وجیحہ لگ رہا تھا۔ دونوں کے چہرے ایک دوسرے کو پانے کے احساس سے یوں جگمگا رہے تھے گویا سارا عالم فتح کر لیا ہو۔ منگنے کے ہنگامے تو اختتام پذیر ہونے میں نہیں آ رہے تھے۔ 1:15 بجے اسے واپسی کا خیال آیا۔ اب مجھے چلنا چاہیے ماہا، رات کافی گہری ہو گئی ہے۔ کامن منتشا، کتنا مزہ آ رہا ہے، ابھی کچھ دیر تو رکو، میں خود تمہیں چھوڑ آؤں گی، ماہا نے اصرار کیا تھا۔ نہیں یار، اچھا نہیں لگتا، تم بس اپنی منگنی انجوائے کرو، اصل میں علاج آپی آئی ہوئی ہیں، اور دوسرا مما ابھی تک میرے انتظار میں جاگ رہی ہوں گی، مجھے معلوم ہے، اس نے اسے تراشا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، چلی جاؤ، زیادہ باتیں مت بناؤ، اس نے مصنوعی خفگی سے کہا تو وہ ساختہ کھلکھلا دی تھی۔ تمہیں کوئی پک کرنے آئے گا یا میں ارینج کر دوں؟ لگتا تو نہیں۔ اور وہ جو آدھی درجن سے زیادہ تمہاری کزنس ہیں وہ کس مرض کی تو ہیں؟ وہ آڈیٹوریم گئے؟ شاہد بھائی بھی؟ نہیں یار، وہ ایسے کام نہیں کرتے، تو سکلر سے کہو نا وہ تمہیں آ کر لے جائیں۔ ماہا ان کے سر تعلقات سے بخوبی آگاہ تھی۔ توبہ کرو، آدھی رات کو انہیں بھلانا گویا اپنی شامت کو آواز دینا ہے، اس سے باقاعدہ کانوں کو ہاتھ لگایا تھا۔ بکواس سا کرو، اتنی شاندار پرسنالٹی ہے شاہد بھائی کی، تمہاری جگہ میں ہوتی تو اتنے زبردست بندے کو کبھی نہیں چھوڑتی، وہ شرارت سے کھلکھلائی تھی۔ مطلب؟ منتشا نے ابرو سکیڑے تھے۔ کچھ نہیں بدو، میں ایان سے کہتی ہوں وہ تمہیں چھوڑ آئے گا۔ ایان کا نام سنتے ہی اس کی پیشانی ارکالود ہو گئی تھی۔ جب سے وہ آئی تھی اس کی نگاہیں منتشا کا ایکسرا کرنے میں مصروف تھی، جیسے بہت جلد اس نے محسوس کر لیا تھا، اور اب ایان کے ساتھ جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ اسے ماہا کو روکنا چاہا تھا مگر وہ جا چکی تھی، ہو سکتا ہے کوئی لینے آ ہی جائے۔ اسے سوچتے ہوئے 7 کا نمبر پریس کیا۔ کافی دیر بعد کال ریسیو کی گئی مگر دوسری طرف بے پناہ شور تھا، میوزک، گانے اور نہ جانے کس کس چیز کا بے ہنگم شور۔ اس کی آواز ساتھ سن نہیں پا رہا تھا، اس نے چڑھ کر فون ہی بند کر دیا۔ مجبوراً اسے شاہد زوار کی مدد لینی پڑی۔ کسی اجنبی کے ساتھ رات کے اس پہر تنہا سفر کرنے سے بہتر تھا کہ وہ شاہد زوار کو بلا لیتی۔ اس کے ساتھ سفر بے شک تلخ ہی صحیح مگر محفوظ تھا۔ اس نے ڈرتے ڈرتے شاہد کا نمبر پریس کیا۔ تیسری بار پر کال ریسیو کر لی کہ وہ یقیناً جاگ رہا۔ ہیلو، اس کی غمگین آواز منتشا کے کانوں سے ٹکرائی تھی۔ وہ میں منتشا بات کر رہی ہوں، معلوم ہے مجھے کیا بات ہے؟ اس کے احمقانہ بات کے جواب میں شاہد زوار نے تب کر کہا تھا۔ میں ماہا کے گھر ہوں، آج اس کی انگیجمنٹ تھی، جاتے ہوئے سعد بھائی مجھے ڈراپ کر گئے تھے مگر اب وہ آڈیٹوریم ہے تو مطلوبہ بات زبان پر آتے ہی وہ خاموش ہو گئی۔ تو کیا؟ وہ جان بوجھ کر انجان رہا تھا، تو آپ مجھے لینے آ جائیں، اس نے مدھم سی سرگوشی کی۔ اوکے، اس نے کہا اور کال ڈسکنیکٹ کر دی۔ کمپیوٹر شٹ ڈاؤن کرنے کے بعد وہ نیچے چلا آیا جہاں ہبا پہلے ہی موجود تھی۔
चची जान आप आराम करें, मैं मंतिशा को लेने जा रहा हूँ। उनकी फिक्रमंदी और परेशानी को समझते हुए उसने इत्तला दी थी। तुम उसे ले आओ, तब तक मैं यहीं वेट कर रही हूँ, उन्होंने सानिद से कहा तो इस बात में सिर हिलाता निकल गया। उसने यकीनन काफ़ी रैश ड्राइविंग की थी। तभी 45 मिनट बाद ब्लैक स्विक महा के वसीवर इस बंगले के गेट के सामने थी। पूरा घर चांदनी में नहाया हुआ था। मंतिशा जवार से गेट के सामने ही टहलती नजर आ गई थी। दूसरी लड़की किरण महा ही थी। ब्लैक स्विक लॉक करके वो उनकी तरफ बढ़ गया था, मगर मंतिशा को देखकर तो उसकी नसीर ने वापस पलटने से इनकार कर दिया था। ब्राउन अनारकली फ्रॉक जिस पर गोल्डन मोतियों का काम हुआ था, हमरंग ज्वेलरी पहने, लाइट सा मेकअप किए वो क़यामत ढा रही थी। गरी से बाल पुश्त पर किसी नागन की तरह पहरा दे रहे थे। आज तो उसकी छब भी निराली थी। एक लम्हे के लिए तो अपनी असली रकाबत भी फरामोश कर बैठा था। चले शाहिक भाई, महा से गले मिलते उसने कहा तो शाहिक जवार का इर्तकाज टूट रहा था। खामखा आपको डिस्टर्ब किया शाहिक भाई, मैंने तो इसे कहा था कि आने से छोड़ेगा, मगर ये नहीं मानी, महा ने दिली खलूस से कहा था। नो इट्स ओके, ऐसी कोई बात नहीं, शाहिक जवार ने मुरव्वतन मुस्कुरा कर कहा और दो चार इधर उधर की बातें करके महा को अल्लाह हाफिज कहते हुए वो दोनों पलट आए थे। फ़ॉन कलर की शर्ट और ब्लैक पैंट पहने वो मर्दाना वजाहत का शाहकार लग रहा था। उसकी शर्ट के ऊपरी बटन खुले थे। थकावट से आंखों में गुलाबी दौड़ रहे थे। मंतिशा का दिल एक लम्हे के लिए बहुत शिद्दत से धड़का था। क्या हुआ, ऐसे क्या देख रही हो? उसकी तफसील से देखने पर बेख्तियार शाहिक सवार की ज़ुबान से फिसला। चाहते हुए भी अपने लहजे को तलख नहीं बना सका था। न जाने रात की तारीकी का असर था या इस पुरकशिश हुस्न का कमाल या वक्त का तकाजा। उसने सटपटा कर निगाहें झुकाई। आप शायद आराम कर रहे थे, मैंने आपको डिस्टर्ब किया। सॉरी फॉर डैट। उसने पलकों की झालर ने बड़ी सुनहरी आंखों को ढक दिया था। पलके झुकाए धीरे धीरे बोलती वो कोई अप्सरा लग रही थी। शाहिक जवान ने कनखियों से उसे देखा, मगर दूर से ही पल नजरें फेर गया था। इट्स ओके, तुमने मुझे डिस्टर्ब नहीं किया, वैसे भी ऑफिस का काम कर रहा था, उसने नरमी से कहा और निगाहें विंडो स्क्रीन पर जमा दी। उसके बाद मंतिशा ने कोई बात नहीं की। वो दोनों खामोश थे, मगर एक दूसरे के एहसास को भरपूर महसूस कर रहे थे। इस खामोशी में भी दो मायनी खेज सी पिन्हा थी। पूरे रास्ते उसकी चूड़ियों की खनक उसके शऊर में हलचल मचाती रही, मगर वो कमज़ोर लम्हों का गुलाम बनने वालों में से ना था। वो दोनों आगे पीछे लाउंज में दाखिल हुए थे। हिबा बेताबी से इनका इंतज़ार कर रही थी। इतनी देर लगा दी शाही बेटा, मैंने आपसे कहा था जची चान मैं मंतिशा को ले आऊँगा, आप आराम करें, उसने नरमी से जवाब दिया था। मम्मा आपको तो पता है महा का घर हमारे एरिया से काफ़ी दूर है, इस वजह से टाइम लग गया, मंतिशा ने भी हिबा को तसल्ली दी। अच्छा ठीक है, रात काफ़ी हो गई, तुम दोनों चेंज करके आराम करो, सुबह बात होगी, हिबा ने मोहब्बत में इस लहजे में कहा था। ओके मम्मा, गुड नाइट। बाय चची जान। हिबा सवार ने बारी बारी शाहिक और मंतिशा की पेशानी पर बोसा दिया था। वो तो चले गए, मगर हिबा सवार के लिए सोच के नए दरवा कर गए। इन दोनों के एक साथ देखकर किसी सोच के जहरे असर उनकी आंखें चमक उठी थी। एक ख्वाहिश बड़ी शिद्दत से उनके दिल में मचली थी। अगले ही दिन वो वाक़या रोनुमा हो गया जिससे मंतिशा को हला कर रख दिया था, और कुछ जल्दी शाह को भी पता चल गया कि वो गलती पर था। दिन भर बेमकसद ब्लैक स्विक सड़क पर दौड़ाते वो अनगिन सोचों में गिरा था। उसने कभी नहीं सोचा था कि वो मंतिशा से ऐसा भी सलूक कर सकता है। उसे अपनी गलती का एहसास अगले आने वाले साथ में ही हो चुका था, मगर क्या वो अपनी नफ़रत में इस कदर आगे निकल चुका था कि उसने एक लम्हे के लिए भी इस खबर को, सच्चाई को नहीं परखा। अगर कोई बहतान ओज पर लगता तो वो उनकी ईंट से ईंट बचा देता, लेकिन ओज के किरदार पर कभी शक नहीं करता। महज अपनी रकाबत और खदशात दुरुस्त सबत करने के लिए उसने मंतिशा के वकार की दचियाँ भी खेल दी, उसकी साथ का भरम चकनाचूर कर दिया, उसको खुद अपने ही आंगन में रुसवा कर दिया। क्या वो उससे इस कदर बदगुमान था कि उस पर उठने वाली उंगलियों को तोड़ने की बजाय खुद उन लोगों में शामिल हो गया और उसे ना करदा गनाह की सज़ा में पामाल कर दिया। वो मसलसल इसाबी जंग से निढाल हो चुका था। अंदर बाहर एक जंग छिड़ी थी, एहतसाब की जंग, जिसमें वो फाते न ठहरा था बल्कि उलझ गया था। उसे थक कर सर सीट की पुश से टकाकर आंखें मूंदी थी। शाहिक सवार को ऑफिस में नामालूम नंबर से कॉल आई थी और ख़बर मंतिशा के बारे में थी। इसकी तस्दीक के लिए वो यूनिवर्सिटी गया और मशाइम ने भोली सी सूरत में उसे इत्तला दी थी कि मंतिशा यूनिवर्सिटी आई ही नहीं। मशाइम के अल्फाज ने उसका गुस्सा सातवें आसमान तक पहुँचा दिया। वो आंधी की तरह गाड़ी दौड़ाते हुए घर पहुंचा था और उसके बाद जो हुआ वो नाकाबिले फरामोश था। कुछ देर पहले शाहिक सवार को माहा की कॉल आई थी। उसने माज़रत ख्वाहाना अंदाज में से बताया कि आज 1 अप्रैल था, तो उन्होंने अप्रैल फूल मनाया था। उन्होंने मंतिशा के निकलते ही शाहिक सवार को कॉल कर दी। चूँकि मंतिशा को लोकल कन्वेंस से जवार वाला आना था, लिहाजा उसे पहुँचने में देर हो गई, मगर उसके दोस्त ये बात भूल गए कि जिसको उन्होंने कॉल की थी वो उसके साई का भी दुश्मन था। सवार वाला के मकीन हकीकत से आगाह हो चुके थे। जिलहुमा उसे बारहा फ़ोन कर चुके थे, मगर फिल वक्त वो किसी से बात नहीं करना चाहता था। उसने सेल ऑफ करके डैशबोर्ड पर डाल दिया था।
शाहिक ज़वार के तहमत ने मंतशा ज़वार को अर्श से फ़र्श पर ला पटका था। शाहिक ज़वार इस कदर ज़ालिम होगा उसे अंदाज़ा ना था। एक लम्हे में उसे अपने ही घर की चारदीवारी में बदनाम कर गया था। उसके किरदार को उसके लिए सवालिया निशान बना गया था। सोचों के खलजान ने उसे नीम पागल कर डाला था। मुसलसल रोने से आंखें सूज गई थी और सुर्खी दौड़ रही थी। साद, अरीस, मुजम्मल, हिबा और रोज उसे समझा कर थक चुके थे, मगर उसका जहन इस लम्हे से निकल ही ना पा रहा था। उसने मेरी ज़ात का भरम तोड़ा है उज, उससे मेरे किरदार पर उंगली उठाई है, उसने मेरे नस्मानी वक़ार को रोंदा है, उसके अल्फाज से मुझे बेमोल कर दिया। मैं उसे कभी माफ़ नहीं करूँगी। उसने चीख कर दिल का गुबार निकाला और एक बार फिर शिद्दत से रो पड़ी थी। तमाम रात बेमकसद गाड़ी सड़कों पर दौड़ाने के बाद वह तकरीबन 5:30 बजे ज़वार वाला दाखिल हुआ। थकन से बदन चूर हो रहा था, मगर जो चोट उसने मंतशा को दी थी उसके बदले में तो कुछ भी ना था। लाउंज में उसका सामना हिबा से हुआ था। सद शुक्र के वहाब और शहाब ज़वार घर पर मौजूद न थे, लिहाजा वो मामले से बेखबर थे। उन्हें देखते ही नदामत एक बार फिर से उसे घेरे में लेने लगी। थक गए होगे, जाओ शाबाश अपने कमरे में आराम करो। उसे वही सोफ़े पर बुरे चमान होता देखकर हिबा ज़वार ने अपनायत से कहा। वो चाहकर भी उनके लहजे में तंज तलाश नहीं कर पाया था। चची जान, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें। शाहिक, जो तुमने किया वो बचा था। अगर तुम्हारी जगह मैं होती तो शायद ऐसा ही रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करती, मगर बेटा दुख तो इस बात का है कि तुमने मंतशा के किरदार पर महज एक फ़ोन कॉल को तरजीह दी। क्या तुम्हें मेरी बेटी पर इतना सा भी एतमाद नहीं? कोई तुमसे उसके बारे में कुछ भी कहे और तुम यकीन कर लोगे? क्या तुमने उसकी आंखें नहीं देखी, जिनमें मासूमियत का रंग बहुत नुमाया है? नहीं देखा होगा तुमने, मगर मैंने देखा है शाहिक। मैं माँ हूँ उसकी, मैंने सब देखा है। वो नमालूद आंखें लिए कह रही थी और उनकी गुलूगीर लहजे पर वो तड़प कर रह गया था। प्लीज़ चची जान, आप रोए मत। मैं जानता हूँ मैंने गलती की है और मैं इस पर नादम हूँ। आप प्लीज़ बेफिक्र रहिए। मैं माज़रत कर लूँगा उससे। उनके हाथ अपनी गिरफ्त में लेते हुए मोहब्बत से बोला था। कोई बात नहीं शाहिक, एक दूसरे पर इत्मीनान करना सीख ले तो ज़िंदगी कभी मुश्किलात से दो चार नहीं होती। खुदा ने एक रोशन सवेरा उसके लिए बनाया है कि पिछली गलतियों से सीखे और सूरज की पहली किरण के साथ नए दिन का आगाज़ नए अंदाज से किया जाए। वह हलवत तमीज़ लहजे में बोली। शाहिक ज़वार ने उनकी गोद में सिर छुपा लिया था। वो धीरे धीरे उसके बाल सहलाने लगी थी। मंतशा का रोम शाहिक ज़वार की नफ़रत में जल उठा था। उसका बल्स नहीं चल रहा था सारी दुनिया को फना कर दे। वो शाहिक ज़वार से कतराने लगी थी। वो एक हफ्ते से उसे मनाने की तकदू कर रहा था। कार्ड्स, बुके, गिफ्ट और न जाने क्या क्या उसे अपने कमरे में मिलते, मगर वो देखे बगैर डस्टबिन की नज़र कर देती। शाहिक ज़वार ने उसे रूबरू मिलने के लिए आज ऑफिस से ऑफ़ किया था और बिलाखिर दोपहर वो सैलून में खुले रंग बिरंगे फूलों से सरगोशियाँ करते हुए मिल ही गई। मंतशा ने उसे देखते वहाँ से गुजर जाना चाहा, मगर शाहिक ज़वार की पुकार ने उसके कदम जंजीर कर दिए थे। जी फरमाइए। एक चिट्टी सी निगाह सफ़ेद कॉटन का शलवार सूट सेबतन किए शाहिक ज़वार पर डालते हुए वो भड़कीले लहजे में बोली थी। बेसाख्ता मुस्कुराहट उसके लबों पर मचल उठी थी। किसी की इज्जत को तार तार करके अपनी फतह का जश्न मना रहे हैं। उसकी मुस्कुराहट पर वो सुलगी तो उठी। मंतशा, जो हुआ उसे भूल जाओ। जो मैंने किया वो गलत था। वो महज गुस्से का रद्द-ए-अमल था, वरना मैंने कभी तुम्हारे बारे में कोई गलत बात नहीं सोची। आई एम सॉरी फॉर डैट। भूलना आपके लिए आसान होगा, मेरे लिए नहीं। उसने तमस्खराना अंदाज में कहा। जाने दो ना मंतशा, क्यों खुद को इतना बेबस कर रही हो? उसने मफाहमती अंदाज अपनाया था। बस यही कहना था, उसने लापरवाही से कहा। उसके अंदाज पर शाहिक ज़वार को गुस्सा तो बहुत आया, मगर ज़ब्त कर दिया था। बताओ, तुमने मुझे माफ़ किया? आपको मेरी माफ़ी की ज़रूरत है? उसने तड़क कर कहा था। ऑफ कोर्स, वो शरारती अंदाज में बोला था। तो सुन ले मिस्टर शाहिक, मैं आपको कभी माफ़ नहीं करूँगी। आज कल कभी नहीं। आप जो चाहें करें, गिड़गिड़ाएं, घुटने टेकें, हाथ जोड़ें, तब भी कभी नहीं। माइंड इट। अल्फाज से या ताज़ियाने शाहिक ज़वार की ज़िद नफ्स को कुचल कर रह गए। उसकी ज़िद नफ्स पर कारी ज़रब थी। उसके अंदर का अनापरस्त मर्द इस तस्हीक पर बड़ी बेताबी से बेदार हुआ था। समझते क्या हो अपने आप को? तुम इस काबिल नहीं हो कि कोई तुमसे हमदर्दी करे। तुम जैसी लड़की के साथ तो कलाम भी मेरी शान के ख़िलाफ़ है। माफ़ी मांगना और घुटने टेकना महज तुम्हारी खाम ख्याली है। ये तुम्हारी भूल है मिस मंतशा ज़वार, और अपने नाम नहाद इज़्ज़त का इतना बवेला मत करो। ये भी तुम्हें किसी की ज़िंदगी के सदक़े में मिली है। उसे शानों से थाम कर उसने एक बार फिर शोले बरसाए थे, जिसमें मंतशा झुलस कर रह गई थी। मंतशा को एक झटके से परे धकेल कर वो लंबे लंबे डग बरता बाहर निकल गया था। वो एक बार फिर उसे जलील करके जा चुका था और एक बार फिर खुद से किया गया मंतशा का है टूट गया कि वो कभी नहीं रोएगी। वो रो रही थी, एक बार फिर बुलबुला रही थी। मंतशा और शाहिक की बोलचाल बंद थी। उनके दरमियान होने वाली छोटी मोटी झड़पें जमूद इख्तियार कर चुकी थीं। उन्होंने कसम खा ली थी कि वो एक दूसरे की शक्ल नहीं देखेंगे। तमाम अफराद को हैरत का खुशगवार झटका लगा था। काफ़ी दिनों से रावी चेहरी चेन लिख रहा था। लगता है सुलह हो गई है। ओश ने मंतशा की तरफ देखते सरगोशी की थी। अरे, नदी के दो किनारे मिल कैसे गए? कुछ तो दाल में काला है। साथ को भी फिक्र लाहक हुई थी। भैया, मुझे तो पूरी दाल ही काली लग रही है। और इसने
लुकमा देना अपना फ़र्ज़ समझा था। वैसे आप लोगों को मानना पड़ेगा, शाहिक भाई मंतशा के साथ अक्सर ज़्यादती कर जाते हैं, मुजम्मिल ने बड़े मुदब्बराना अंदाज में कहा था। जी मंतशा भी कुछ कम नहीं है, ईंट का जवाब पत्थर से देती है। अरेज़ फ़ौरन ही अपने भाई की हमायत में बोला था। ये तुम दोनों के आपस में लड़ने लगे हो? यहाँ बहुत अहम मामला ज़ेरे गौर है, ओज ने उन्हें डपटा था। क्या मामला ज़ेरे गौर है? तमाम मामला को सुबह तक छोड़ो, बहुत रात हो गई, जाओ सब अपने अपने कमरों में और आराम करो। जिलहुमा ने एंट्री दी तो फ़िलहाल उन्हें अपनी अहम कॉन्फ्रेंस मनसूख करनी पड़ी। एक दूसरे को मायने अंदाज में देखते हुए उठ गए थे। भाभी मैंने आपसे कुछ बात करनी है, हिबा ने हिचकिचाती हुई जिलहुमा से कहा। काफ़ी दिनों से ख्वाहिश उनके दिल में कुल बुला रही थी, जिसे अब ज़ुबान देना चाहती थी। हाँ कहो हिबा, क्या बात है? यहाँ नहीं भाभी, मेरे कमरे में चलें। ऐसी क्या ख़ास बात है? जिलहुमा का माथा ठनका था। चलें तो फिर बताती हूँ। वो उन्हें ऐसे कमरे में ले गई जहाँ वह हादसा ही पहले से मौजूद थे। भाभी बच्चे बड़े हो गए, उनकी तालीम भी मुकम्मल हो चुकी है। मेरे ख्याल में ये मुनासिब वक्त है उनकी ज़िंदगी का फ़ैसला करने का। हिबा ज़वार ने तहमीद बांधी थी। खुलकर बात करो हुमा, तुम कहना क्या चाहती हो? जिलहुमा ने उलझन भरे अंदाज में कहा था। भाभी मंतशा को तो आपने देखा है, बचपन से लेकर आज तक आपके सामने रही है। यही हाल शाही का है। बस मैं चाहती हूँ शाही और मंतशा की आप मेरी बात समझ जाएंगे ना। तनस्ता तौर पर बात अधूरी छोड़ गई, जबकि जिलहुमा की पेशानी पर तेवड़ियाँ चढ़ चुकी थीं। हिबा बच्चे बड़े हो गए, उनकी अपनी भी कुछ मर्ज़ी होगी, हम उन पर अपनी मर्ज़ी थोप नहीं सकते। उन्होंने दबे दबे अल्फाज में इनकार किया था, लेकिन हम वालिदैन हैं भाभी, क्या हम उनकी ज़िंदगी के बारे में कोई गलत फ़ैसला करेंगे? हम उनसे बेहतर समझ सकते हैं कि क्या चीज़ उनके लिए मौजू है। अगर शाही किसी और में इंटरेस्टेड है तो अलग बात है। वहाब ज़वार ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया था। फिर भी हिबा, हमें जल्दबाजी से काम नहीं लेना चाहिए। तुम तो जानते हो बचपन से लेकर आज तक एक दूसरे को नापसंद करते आए हैं। हमें उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ नहीं जाना चाहिए। लेकिन भाभी, वो तो इन दोनों का बचपना है और बदलते रिश्ते के तकाजे से वो खुद ही संभल जाएंगे। इस बात को बुनियाद बनाकर हम रिश्ते तो नहीं तोड़ सकते, और छोटी मोटी नोकझोंक तो हर रिश्ते में चलती है। हिबा ज़वार ने उन्हें कायल करने की कोशिश की थी। ठीक है, लेकिन इन बच्चों की राय के बगैर हम कोई हतमी फ़ैसला नहीं ले सकते। आखिर ज़िंदगी तो उन्होंने ही गुजारनी है। बाकी मुझे शहाब से भी इस सिलसिले में बात करनी होगी। जिलहुमा ने बिलाखिर बात ही ख़त्म कर दी। वहाब और हिबा एक दूसरे की शक्ल देख कर रह गए थे। शाहिक सवार का इनकार बिजली बनकर हिबा और वहाब पर गिरा था। उन्हें शाहिक से किसी ऐसे ही फैसले की तवक्को थी, मगर फिर भी दिल मानने को तैयार न था। चनाचे उन्होंने तय किया कि वो रूबरू शाहिक से बात करेंगे। चाचू, बुलाया आपने? हाँ बैठो, हमें तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। वहाब सवार ने उसे बैठने का इशारा किया। शाहिक सवार को बखूबी इल्म था कि वो किस बारे में बात करना चाहते हैं। मंतशा तुम्हें कैसी लगती है? उन्होंने बिला तहमीद बात का आगाज़ किया। क्या मतलब चाचू? उसे उलझ कर कहा, मगर वो खामोश है, जैसे अपनी बात पर मिसर हो। चाचू, मंतशा बहुत अच्छी है, वेल एजुकेटेड है, खूबसूरत है, वो किसी के साथ भी खुश रहेगी। तो फिर तुम्हारे साथ क्यों नहीं? वहाब सवार ने संजीदगी से दरियाफ्त किया। चाचू प्लीज़, अगर आपने मुझे फ़ैसले का इख्तियार दिया है तो मेरा यही फ़ैसला है। मैंने कभी मंतशा के बारे में इस अंदाज में नहीं सोचा। वो अंदरूनी खलफशात उन पर जाहिर करना नहीं चाहता था। तो अब सोच लो, हिबा ज़वार ने कहा। मुश्किल है चाची जान, मेरे और मंतशा के मिजाज में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उसने बेबसी से कहा था। मुझे नहीं पता था शाबी कि तुम हमारे फ़ैसले का लहजा भर के लिए भी एहतराम नहीं करोगी, हिबा ज़वार ने दिल गिरफ्तगी से कहा, जबकि इस पूरे मामले में जिलहुमा चुपके बुकल हो रही थी। शहाब ज़वार अपने किसी काम के सिलसिले में शिकागो गए हुए थे। ऐसा क्यों कह रही हैं चाची जान? आप मंतशा के अलावा जिस लड़की का इंतखाब करेंगे मैं सर तस्लीम खम करूँगा, मगर प्लीज़ मुझे मंतशा के लिए मजबूर ना करें। अपने दिल के एहसास उन पर वाज़ा नहीं करना चाहता था। तो फिर मंतशा में क्या कमी है शाही? इनकार की कोई वजह तो हो। वह बदसतूर अपने मौक़िफ़ पर कायम थी। क्या इनकार के लिए ये वजह काफ़ी नहीं कि उसने किसके बतन से जन्म लिया है? जिलहुमा शायद इस सारी बहस से उकता गई थी, तभी दो टोक बात करने की ठानी ताकि मामला साफ़ हो जाए। भाभी आप क्या कह रही हैं? मंतशा मेरी बेटी है, बस उसके आगे कोई सच्चाई नहीं। शिद्दत गम से हिबा की आवाज़ रुंध गई थी। क्यों खुद को धोखा दे रही हैं भाभी? तुम्हारे मान लेने से हकीकत बदल नहीं जाएगी, और ये भी सच है कि मैंने उसे हमेशा इसीलिए बर्दाश्त किया है कि उसको तुमने पाला है। उन्होंने बहुत बेदर्दी से तल्ख सच्चाई बयान की। हिबा और वहाब शशद थे। वो हद तक जिलहुमा को शक्ल देख रहे थे। उसने किसी के बतन से भी जन्म लिया हो, उसकी परवरिश मैंने की है। क्या ये तावील काफ़ी नहीं उसे कबूल करने के लिए? आप फरामोश कर सकते हैं वो सब कुछ जो उसकी वजह से ज़वार वाला में हुआ, लेकिन मैं नहीं। वो कहाँ खसारे में है चाचू? उसे तो फिर माँ मिल गई, उसने तो वापस सब कुछ पा लिया, मगर रोज़ और साथ का क्या कसूर था? उन्होंने किस जुर्म की सज़ा भुगती? कभी देखा है आपने उसको कितनी पुख्तगी से उसकी चाल ढाल में
کتنی پختگی ہے اس کی چال ڈال میں، کتنی سنجیدگی ہے اس کے مزاج میں۔ بن ماں باپ کے بچے کیسے پروان چڑھیں؟ وہ ہم سب جانتے ہیں آپ کا اور ہمارا پیار ان کی زندگی کی اس کمی کو پورا نہیں کر پایا۔ آما چچی کو کس بات کی سزا ملی کہ انہوں نے عارف چاچو سے شادی کی؟ اس کی وجہ سے عارف چاچو 21 سال سے اپنے خاندان سے کر بیٹھے ہیں۔ کیوں چاچو؟ ایسا کیوں ہوا؟ آپ سب اس کی وجہ جانتے ہوئے بھی آنکھیں موند سکتے ہیں، مگر میں وہ سب کچھ جانتے ہوئے خود میں سمجھوتا کرنے کا حوصلہ نہیں پاتا۔ 21 سال سے پنپتا زہر آخرکار پھوٹ نکلا تھا۔ شاہد ٹھیک کہہ رہا ہبا، منتشا کے وجود نے ہمیں کبھی اس غم سے باہر نہیں آنے دیا۔ اسے واپس ہمیں ماضی کی تکلیف دہ باپ میں دھکیلا ہے۔ آئمہ کے جواسالہ موت میری آنکھیں ابھی تک نہیں بھول پائیں۔ اپنے سوتن کے بچے کو یوں بھاگتے دوڑتے آنکھوں کے سامنے دیکھنا کوئی آسان کام نہیں، اور وہ معصوم تو شوہر کی بے وفائی کا غم لیے ہی رحد میں اتر گئی، اور سوتن بھی وہ جو طوائف تھی۔ میں نے منتشا کو قبول کیا محض اپنے گھر کے سکون اور عزت کے لیے، ورنہ اس کا وجود تو بے بول کا ایک ایسا کانٹا ہے جو ہر لمحے نگاہوں میں چبھتا ہے، جو ماضی کو ایک لمحے کے لیے بھی بھولنے نہیں دیتا، اور میں کبھی برداشت نہیں کروں گی کہ میری نسل ایک طوائف سادی کی کوکھ سے چلے۔ انہوں نے 21 سالہ اندر چھپائی نفرت لفظوں میں سمو دی تھی۔ ہبا کو یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے کسی نے انہیں پہاڑ کی بلندی سے گہری کھائی میں دھکیلا ہو۔ انہیں تو لگا تھا کہ سب کچھ ٹھیک ہو گیا، ماضی ان کے مستقبل میں کبھی نہیں آئے گا، مگر وہ نہیں جانتی تھی کہ ماضی کا تاریک پہلو تو ہمیشہ ان کے ساتھ رہا۔ منتشا زوار کی صورت میں منتشا سے محبت محض دکھاوا تھا، ورنہ تو ان پر نفرت کی تہیں چڑھی تھی۔ آنسو قطرہ قطرہ پگھل کر رخساروں کو بھگو رہے تھے۔ شاہد زوار اپنی بات کہہ کر جا چکا تھا، جبکہ ذیلہما کی گوہر فشانی جاری تھی۔ ان کی زبان گھنگ ہو گئی، شاید کہنے کو کچھ باقی ہی نہیں تھا۔ تم وسیع دل ہو سکتی ہو ہبا، مگر میں نہیں۔ وہ عادتاً اور فطرتاً بھی اپنی باپ پر ہی ہے۔ اس نے انتہائی قدم اٹھاتے ہوئے کسی کا نہ سوچا، نہ یہ سوچتی ہے وہ اتنی ہی خود غرض ہے جتنا اس کا باپ تھا۔ اس کے باپ نے اپنے کیے کی سزا جھیلی اور ساتھ میں ہمیں بھی گھسیٹا۔ پریزنٹیشن والی بات سے ذیلہما کے دل میں منتشا کے لیے بدگمانی مزید مضبوط ہو گئی تھی۔ ہم بھی تو خود غرض ہیں بھابھی، ہم لوگوں نے اسے اس لیے قبول کیا کیونکہ ہمیں اپنی عزت برقرار رکھنی تھی۔ آپ نے اسے پیار دیا کیونکہ آپ نہیں چاہتی تھی کہ کل کو عریس یا مسمل کو کوئی پریشانی ہو۔ آپ ان کے نفسانی وقار کو مضبوط کرنا چاہتی تھیں۔ سب خود غرض ہیں بھابھی، حتیٰ کہ میں بھی خود غرض ہوں۔ میں نے اسے اپنایا تو اپنی طلب کے لیے، کیونکہ مجھے ممتا کا احساس ہچکولے دیتا تھا۔ ایک منٹ کے لیے سوچیں بھابھی، اگر اس وقت میری اپنی اولاد ہوتی تو میں اس پر توجہ دیتی؟ نہیں، کبھی نہیں۔ تو پھر وہ کہاں ہوتی؟ اس کی شخصیت کیسے پروان چڑھتی؟ ہم سب تو اپنی گھر گرہستی میں مصروف ہوتے۔ ہم نے اسے پیار دیا اپنی غرض سے، اوج اور سعادت کی وجہ سے اس پر چاہت حق میں نہیں، اوج اور سعادت کی توجہ کے صدقے میں ملی ہے۔ وہ آج بھی کھوکھلی بنیادوں پر پرورش پا رہی ہے۔ وہ جن کو اپنے مخلص رشتے سمجھ کر زندگی گزاری ہے، وہ تو اسے ایک بوجھ سمجھتے ہیں۔ اگر اسے پتہ چل جائے تو اس کا کیا حال ہوگا وہاب؟ کیا وہ خود کو کبھی معاف کر پائے گی؟ کیا ہم اس کے ساتھ انصاف کر رہے ہیں؟ ہبا زوار سسکیوں سے رو رہی تھی، جبکہ دروازے کی نوب تھامے منتشا زوار پر کٹے پرندے کی طرح زمین پر آ پڑی تھی۔ کوئی خواب تھا یا حقیقت؟ اگر حقیقت تھی تو اتنی بے درد کیسے ہو سکتی تھی؟ وہ ہبا زوار کے پاس کسی کام کے سلسلے میں آئی تھی، مگر اندر سے آنے والی تلخ آوازوں نے اس کے قدم وہیں روک دیے، اور اس کے بعد جو کچھ اس کے سماعتوں سے گزرا وہ ناقابل یقین تھا۔ نہ جانے کتنے پل ساکت بے حس ظالم موت کی پتھریلی سنگت میں گزرے تھے۔ ہر طرف پھوک عالم تھا، چامد سناٹا اور گھپ اندھیرا، زمین آسمان پاتال سب اندھیرے میں غرق تھا۔ اور وہ کہاں تھی؟ فضا میں لٹکی، نہ پیروں تلے زمین، نہ سر پر آسمان کا سائبان۔ نہ جانے کیسے وہ کمرے تک آئی تھی۔ وہ چیخ چیخ کر اپنی بے بسی کا ماتم کرنا چاہتی تھی، مگر زبان حلق سے چمٹ کر رہ گئی تھی، جسم سے روح پرواز کر رہی تھی۔ ہر منظر دھندلا رہا تھا۔ اس نے سہارے کے لیے کسی چیز کو تھامنا چاہا، مگر اس کا ہاتھ ہوا میں معلق ہو کر رہ گیا۔ وہ بے توازن ہو کر رہ گئی تھی۔ صبح 10 بجے تک منتشا ناشتے کی میز پر نہیں آئی تو ہبا زوار کو تشویش لاحق ہوئی۔ وہ جب اس کے کمرے میں سے آئی تو وہ بیڈ پر اوندھی لیٹی تھی اور شدید حرارت سے سلگ رہی تھی۔ وہ تیر کی طرح اس کی طرف لپکی، اسے منتشا کو سیدھا کیا۔ وہ بخار کی شدت سے کانپ رہی تھی، چہرہ سرخ پڑ رہا تھا۔ چند لمحوں میں سب لوگ اس کے بیڈ کے گرد جمع تھے، مگر اسے ہوش ہی کب تھا۔ ہبا زوار نے اسے ٹریٹمنٹ دیا اور اسے ادویات دے کر نیچے چلی آئیں۔ شام اس کے وجود میں ہلکی سی حرکت ہوئی۔ اس نے کسمسا کر آنکھیں کھولی تھیں۔ کہاں ہوں میں؟ کیا میں زندہ ہوں یا میں قبر میں ہوں؟ مگر چاروں اطراف میں پھیلے اجالے نے اس کی سوچ کی تردید کر دی۔ ہاں میں زندہ ہوں، بہت سخت جان ہوں۔ اتنا سب ہونے کے باوجود بھی میری سانسیں اس ردم سے چل رہی ہیں، میرا دل بھی دھڑک رہا ہے۔ وہ قدرے سنبھل چکی تھی۔ اس کا دماغ ایک بار پھر سوچنے سمجھنے کے قابل ہو چکا تھا، اور لامت نہ ہی سوچے ذہن کی اماجدگاہ بنی تھی۔ ہبا، اوج، ریس، تقریباً سبھی لوگ اسے پکار رہے تھے، مگر اس نے کسی کی طرف نہیں دیکھا اور آنکھیں بند کر لیں۔ ہبا نے آہستہ آہستہ سب کو کمرے سے باہر بھیج دیا، پھر خود اس کے پاس آ بیٹھی۔ بہت ضد کر کے انہوں نے اسے سوپ پلایا اور آرام کرنے کی تاکید کرتے ہوئے باہر نکل گئی تھیں۔ 2-3 دن تک اس کی طبیعت ٹھیک ہو چکی تھی۔ ذیلہما نے اس کے لیے دلیا بنایا تھا اور اب اصرار کر کے اسے کھلا رہی تھی۔
کچھ دن قبل ہونے والے بحث و مباحثے کا کوئی شائبہ تک نہ تھا ان کے چہرے پر، مگر وہ حیران نہ تھی۔ نہ جانے ان 21 سالوں میں کتنی راتیں اس کی ذات کو موضوع گفتگو بناتے ہوئے گزری ہوں گی، اور ہر صبح یہ لوگ ایسے ہی ہنسے مسکراتے ہوں گے۔ مگر فرق یہ تھا کہ تب وہ انجان ہوتی تھی اور اب اسے معلوم تھا۔ بس تائی امی اور نہیں کھایا جاتا، اسے بیزار سی شکل بنا کر کہا۔ اوکے بیٹا، انہوں نے مسکرا کر کہا۔ کتنا مشکل ہوتا ہے سب کچھ جان کر بھی انجان بننا، اس سے کراہ کر سوچا۔ مگر اب تو وہ لوگ جس بات پر قدرت حاصل کر چکے تھے، شام کی چائے کا دور چل رہا تھا، وہ بھی ان کے ساتھ جا کر بیٹھ گئی۔ مگر اس کی چیئر آخری کنارے پر قدرے ہٹ کر تھی۔ لان میں سبھی خوشگپیوں میں مصروف تھے جب اس کی طبیعت خراب ہوئی تھی۔ اس کے بعد ایک نامعلوم خاموشی اس کے لبوں پر چپک کر رہ گئی تھی۔ سب لوگوں نے اس کی خاموشی کو بیماری سے تعبیر کیا تھا۔ انہی دنوں اس کے رشتے کی بات چل رہی تھی۔ ریس اور مزمل اسے مسلسل چھیڑ رہے تھے۔ وہ ان سب کے درمیان گلگل بنی بیٹھی تھی۔ بس کرو مزمل، میری بہن کو تنگ مت کرو۔ شاہک سوار نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا تو اوج کا جھکا سر مزید جھک گیا تھا۔ کتنے مطمئن ہے! کیا انہیں پتہ ہے کچھ دن قبل کیسے قیامت خیز رات آئی تھی جس سے میرے شعور کو مزید کر دیا؟ ہاں، اب تک وہ عادی ہو چکے تھے ناپسندیدہ چیزوں کو برداشت کرنے کے۔ میرے وجود نے انہیں ضبط کرنا سکھا دیا تھا۔ شاہک بھائی مجھ سے نفرت کرتے ہیں کیونکہ وہ حقیقت سے باخبر ہیں۔ اگر عریض، مزمل اور اوج سعد بھائی بھی سب کچھ جانیں تو وہ بھی مجھ سے اتنی ہی نفرت کریں گے۔ کیا میں ان کی نفرت برداشت کر پاؤں گی؟ لیکن ان کی لا علمی کی خیرات میں ملا پیار بھی مجھے سرخرو نہیں ہونے دے گا۔ کیسے رشتوں کا بیوپار ہے، کیسا ظاہر ہے اور کیسا باطن ہے۔ سب رشتوں کو شطرنج کی بازی سمجھ کر کھیلا، مگر میں تو بنا کھیلے ہی ہار گئی۔ اس بازی کا بنیادی مہرہ تو میں ہی ہوں۔ میں ہی تو اس بساط کے بچھائے جانے کا موجب ہوں۔ ہنستے کھلکھلاتے خاندان کو دیکھتے ہوئے وہ تکلیف سوچوں میں مگن تھی۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سا درد سمٹا تھا۔ اس زوار والا کے در و دیوار سے وحشت ٹپک رہی تھی۔ اس کی سانسیں تھم رہی تھیں۔ اپنا وجود ان کے درمیان بہت مسفٹ لگ رہا تھا۔ اس کی خاموشی شاہک زوار کو چونکا گئی تھی۔ اس نے لمحہ بھر کے لیے منتشا کو دیکھا۔ وہ عجیب نگاہوں سے سب کو دیکھ رہی تھی۔ ایک کسک، ایک تڑپ تھی اس کے چہرے پر۔ شاہک زوار کا دل کسی نے مٹھی میں بھینچ لیا۔ عجیب سا درد اس کے سینے میں اٹھا تھا۔ اس نے گھبرا کر نگاہیں اس کے پرسوز چہرے سے ہٹائیں۔ اس کا دل ڈوبنے لگا تھا۔ جانے اسے کیا ہو رہا تھا؟ ایسا تو پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ وہ بارہا اس کی وجہ سے روئی تھی۔ کئی بار وہ غمگین ہوئی تھی، مگر ایسا احساس اسے کبھی نہیں ہوا تھا۔ اس کا دل بہت مختلف انداز میں دھڑک رہا تھا۔ منتشا زوار اس کے حواسوں پر چھاتی جا رہی تھی۔ ایک جھٹکے سے وہ وہاں سے اٹھا تھا۔ وہ منتشا زوار کے احساس سے چھٹکارا پانا چاہتا تھا۔ یہ محض وقتی احساس ہے، وقت گزرتے کم ہو جائے گا، اس نے خود کو تسلی دی تھی۔ شاہک بھائی، چند دن قبل میں نے آپ کے اور مما کے درمیان ہونے والی گفتگو غلطی سے سن لی، جس پر مجھے آج تک پچھتاوا ہے کہ میں نے کیوں سنی۔ کاش میری زندگی سے غلط فہمی میں تمام ہو جاتی کہ میں نے ہبا زوار کی کوکھ سے جنم لیا ہے۔ ہر عمل کا ایک رد عمل ہوتا ہے۔ میں ہمیشہ سوچتی تھی کہ میرا کون سا ایسا عمل ہے جس پر آپ کا رد عمل اتنا شدید ہوتا ہے۔ میں نے بارہا آپ سے دوستانہ مراسم قائم کرنے کی کوشش کی، مگر آپ کی نفرت کی دیواریں میرے خلوص کی دیواروں سے زیادہ اونچی تھیں۔ میں ناکام رہی۔ آج جب اصل بات پتہ چلی تو میرے قدم میرا ساتھ دینے سے انکاری ہو گئے۔ میں نے سوچا، مگر آپ تائی امی، مما سب اپنے اپنے رویے میں حق بجانب لگے۔ میری ماں ایک طوائف تھی، اس کے باوجود آپ نے مجھے اپنے گھر میں جگہ دی۔ میرا حوالہ آپ کے لیے کسی کلنک سے کم نہ تھا، مگر اس کے باوجود آپ سب نے مجھے سینے سے لگا کر رکھا۔ بہت بڑا دل ہے زوار والا کے مکینوں کا۔ جو احسان انہوں نے مجھ پر کیا، اس کے بدلے میں یہ ذرا سی نفرت تو کچھ بھی نہیں۔ میرا وجود آپ کے زخموں پر نمک چھڑکتا رہا۔ میں نے ہر لمحہ آپ کے زخموں کو خریدا۔ میں نے آئمہ چچی کی زندگی نہیں، اوج اور سعد بھائی کا بچپن بھی چھینا ہے۔ آپ نے سچ کہا تھا شاہک بھائی، میں نے تو سب کچھ پا لیا، مگر اوج اور سعد بھائی نے سب کچھ ہوتے ہوئے بھی سب کچھ کھو دیا۔ مجھے اپنے سے گھن محسوس ہوتی ہے۔ میرے ایک وجود کی وجہ سے اتنے رشتے برباد ہو گئے۔ زوار والا کے در و دیوار میں کسی منتشا کے لیے جگہ نہیں ہے۔ نہ جانے میں نے آپ سب کو بہت دکھ دیے ہیں، مگر سب کچھ جاننے کے بعد میں آپ پر ظلم نہیں کر سکتی۔ جب تک میں زوار والا میں رہوں گی، سب اپنی اپنی جگہ سمجھوتا کرتے رہیں گے، کڑتے رہیں گے۔ ہر روز احتساب کی جنگ ہوگی، ہر روز خوشی کا ڈھونگ ہوتا رہے گا۔ میں نے زوار والوں کو الوداع کہہ دیا ہے۔ کھل کر سانس لیجیے اب آپ لوگ۔ مجھے ہمیشہ افسوس رہے گا کہ میں ہبا مما کی بیٹی کیوں نہیں ہوں۔ کاش آپ نے مجھے بچپن سے میری اصلیت سے آگاہ کر دیا ہوتا تو آج اتنی تکلیف نہیں سہنی پڑتی۔ محبت کے بعد نفرت برداشت کرنا بہت مشکل ہے مما۔ اوج اور سعد بھائی، آپ نے مجھے بہت پیار دیا کیونکہ آپ نہیں جانتے تھے کہ آپ کی خوشیوں کی قاتل ہوں۔ یہ سب جاننے کے بعد آپ یقیناً مجھ سے نفرت کریں گے۔ ہو سکے تو مجھے معاف کر دیجیے گا۔ گو کہ معافی لفظ بہت چھوٹا ہے شاہک بھائی۔ اب تک میں نے آپ سے جتنی بھی لڑائیاں اپنا حق سمجھ کر کی، ان کے لیے مجھے معاف کر دیجیے گا۔ الوداع، منتشا زوار۔
शाहिक ज़वार के हाथ में मंतशा का ख़त था जो वो जाते समय उसके टेबल पर छोड़ गई थी। उसे सर बेसाख्ता दोनों हाथों पर गिरा लिया। मंतशा घर छोड़कर जा चुकी थी। उसने सबको यही बताया था कि वो माह की तरफ जा रही है, मगर जब शाम ढले भी उसकी वापसी ना हुई तो हिबा ज़वार को तशवीश हुई, मगर ये जानकर कि मंतशा माह की तरफ गई ही नहीं। किसी ने उनके पाँव के नीचे से ज़मीन खींच ली थी। एकदम कोहराम मच गया था। मंतशा ज़वार की तलाश शुरू कर दी गई। उसके तमाम फ्रेंड से पूछ लिया, मगर किसी को कुछ खबर ना थी। उनकी तमाम दौड़ धूप बेकार साबित हुई थी। वो कहीं नहीं थी। रात को थक कर जब वो घर लौटा तो उसे अपने कमरे में कंप्यूटर मेज़ पर पड़ा कागज़ मिला था, जिस पर तहरीर पढ़कर उसके दिल की धड़कनें साकत हो गई थी। अल्फाज थे कि नदामत के पत्थर। उसे अपना आप कटता महसूस हो रहा था। क्या करूँ, कहाँ तलाश करूँ मैं तुम्हें? मुझे अपने एहसास की नगरी में धकेल कर खुद कहाँ गुम हो गई हो? उसे परेशानी से कनपटियाँ मसल डालीं। उसे आंखें मूंद कर खुद को पुरसकून करने की कोशिश की, मगर आंसुओं से भरी दो शिकवा कना आंखें छम से उसके तसव्वुर में आकर उसे बेचैन कर गईं। शाहिक ज़वार को मंतशा का लम्सास भी अपने सीने पर सरसराता महसूस हो रहा था। ऐसा लग रहा था वो आज भी उसकी आगोश में सिमटी है, उसके पहलू में थरथरा रही है। उसकी चूड़ियों की खनक उसे खुद से गाफिल नहीं होने दे रही थी। वो बेबसी की इंतहा पर था। कुछ नहीं हो तुम मेरे लिए, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता मुझे तुम्हारे होने या ना होने से। उसने दिल में पनपते एहसास की सख्ती से तरदीद कर दी। दिल के तकाजे समझकर भी समझना नहीं चाहता था। उसे खुद को बावर करवाया और तकिए में मुंह देकर लेट गया, मगर नींद आंखों से कोसों दूर थी। वो बेकी निगाहें उसे बेकरार कर रही थी। उस पर पहरा लगाए बैठी थी। उठकर टेरेस पर चलाया था। अंदरूनी जंग ने उसे नढाल कर दिया था। शर्ट के ऊपरी बटन खोल दिया कि सांस अंदर ही अंदर घुट रही थी। रात की ठंडक भी उसके अंदर भड़कते अलाव को कम करने में नाकाम रही थी कि बहुत अचानक उस पर इंकशाफ हुआ था कि वो मंतशा ज़वार से मोहब्बत करने लगा है। मगर ये अचानक नहीं था, वो बस खुद ही कबूल नहीं कर पा रहा था। अपनी बेचैनियों बेकरारी को उसके प्यार से मंसूब नहीं करना चाहता था। वो मान गया था कि उसे चाहने लगा था। उसे तो मानना ही था। वो अपनी हस्ती का सहर शाहिक ज़वार पर फूंक गई थी। तुमने अच्छी सज़ा मुंतखब की है मेरे लिए। मुझे अपने प्यार की कसक में तड़पने के लिए तन्हा छोड़ गई हो। अपने साथ रवा किए गए एक एक तल्ख रवैये का बदला मुझे बेबस करके ले रही हो। तुमने मुझे बेबस कर दिया। तुम्हारी पुरसोस निगाहों ने मेरा सब कुछ छीन लिया। मैं अपना आप हार गया मंतशा। काश मैं उस दिन भी तुम्हें हमेशा की तरह नज़रअंदाज कर जाता तो आज तुम्हारी जुदाई मुझे इतना नहीं तड़पाती। और मोहब्बत की तो नहीं जाती, ये तो हो जाती है, और इसके होने के लिए एक लम्हा ही काफ़ी होता है। मैं भी इस लम्हे का असीर हो गया। वापस आ जाओ मुंतशा, मुझे और सज़ा मत दो। उसने थक कर इतराफ़ किया, मगर वो कहीं नहीं थी उसके सवालों के जवाब देने के लिए। कितनी अजीब बात थी। जब नफ़रत थी तो उससे जुड़ा हवाला था, उसकी ज़ात से मुंसलिक खसारे थे, लेकिन अब मोहब्बत थी तो बस मोहब्बत थी और कुछ नहीं था। उसे देखने की शदीद तमन्ना, उसे पा लेने की आरज़ू उसे पुकार रहा था। मंतशा ज़वार का तहरीर शुदा ख़त शहाब ज़वार के हाथ में था। वो आज ही शिकागो से 2 हफ़्ते बाद लौटे थे और तमाम सूरत हाल जानने के बाद मुलामत हमें इस निगाहों से सबको देख रहे थे। बहुत अफसोस है मुझे तुम सब पर। क्या फ़ायदा हुआ ये हकीकत बच्चों से छुपा लेने का? कितनी अजियत दी है तुम सब ने मिलकर उस मासूम बच्ची को कि उसके लिए ज़वार वाला की छत कम पड़ गई। जानते हो 2 हफ़्ते शिकागो में किसके पास रह कर आए हो? वो ज़िलहुमा से मुखातिब थे। आरिफ के पास। उन्होंने गोया धमाका किया था जो जहाँ थे वहीं खड़ा रह गया था। थक गया है वो इतनी लंबी सज़ा काट कर। अपनी औलाद के पास अपने ख़ानदान में वापस आना चाहता है। मैंने सोचा था पहले बच्चों को फेस कर लूँ फिर उसे बुलाऊँगा, मगर यहाँ तो मामला ही उल्टा है। 21 बरसों की मोहब्बत का एहसान बहुत घटिया तरीके से जताया तुम लोगों ने। कराहियत महसूस हो रही है मुझे इस कर्ज से, अपने आप से। सिलहुमा, इस बच्ची को आपने किस जुर्म की सज़ा दी है जो उसने किया ही नहीं? उससे अपनी मर्ज़ी से तवाइफ की कोख से जन्म लिया। ये खुदा की कुदरत थी। उस पर जुर्म आयद करती हुई लम्हा भर को आपका दिल नहीं कांपा। मान लीजिए जो गुनाह आरिफ से हुआ अगर मुझसे होता, फिर आप क्या करती? उनके अताब का रुख सिलहुमा की तरफ था। वो पूरी जान से कांप उठी थी। आप भी एक बेटी वाली है, फिर एक बेटी पर इतना जुल्म क्यों सिलहुमा? वो हलक के बल धाड़े थे। रोज़े क़यामत क्या जवाब दूंगा मैं कश्यप को? उसका ताल्लुक़ किस ख़ानदान से भी रहा हो, मगर ममता का एहसास तो उसे भी हासिल था। वो सिर्फ कश्यप की नहीं, अरब की भी औलाद है। क्या मुँह दिखाऊंगा मैं अरब को कि उसकी बेटी को 21 साल प्यार देने के बाद दुत्कार दिया और आज हमें मालूम नहीं कि वो कहाँ है? उनके लहजे में अजीब बेबसी थी। ज़ब्त की कोशिश में उनकी आवाज़ भारी हो चली थी। पूरा कमरा हिबा ज़वार और ज़िलहुमा की सिसकियों से गूंज रहा था। ज़वार वाला के दरो दीवार में यासिया डेरे डाले बैठी थी। हर दूसरा फ़र्द एक दूसरे से भाग रहा था। ज़वार वाला अंधेरों की धुंध में लिपटा था। न जाने कैसे दुख चिमटे थे। चुपकी कहर जमी थी। 3 माह बीत गए थे, मगर मंतशा ज़वार का कुछ अता पता न था। शाहिक ज़वार के दिलो दिमाग पर उसकी हुक्मरानी हो चुकी थी, मगर अब वो कहीं नहीं थी। आजकल वो अपने आप से भी गाफिल दिखाई दे रहा था। बड़ी हुई शेव, मलजगा सा हुलिया, बिखरे बाल। वो थी तो कुछ भी नहीं था मम्मा। वो नहीं है तो वही सब कुछ है। ज़िलहुमा से उसकी हालत
ज़िलहुमा उसकी हालत पर टूट गई थी। वो साद भाई, न जाने क्यों सब कुछ जानने के बाद भी मैं ख़ुद को मंतशा से नफ़रत करने पर आमादा नहीं कर पा रही। जो कुछ भी हुआ वो हमारी तकदीर में रकम था, फिर उसे ज़िम्मेदार क्यों ठहराएं? वो आज भी मुझे इस घर में भागती दौड़ती दिखाई देती है। उसे भुलाएं साद भाई, उसे कोई बताए कि ओजा आज भी उससे उतना ही प्यार करती है जितना पहले करती थी। उसे वापस बुला लें साद भाई। साद के कंधे पर सर रखकर सिसक उठी थी। साद हौले हौले उसके बाल सहला रहा था। उसके दिल के जज्बात भी कुछ ऐसे ही थे। उसका हाल भी तो कुछ मुख्तलिफ ना था। आँख में आई नमी को साद ने साफ़ किया। वो सब अपनी अपनी जगह बेबस थे। आज पूरे 7 माह बाद वो चेहरा उसे नजर आया था। उसे अपना ये इल्यूजन महसूस हुआ था कोई ख्वाब था या सहराब, लेकिन नहीं, वो तो मंतशा ही थी। ना कोई ख्वाब ना धोखा, वो यकीनन मंतशा ज़वार ही थी। शाहक ज़वार तो उसे हज़ारों के जमगफीर में भी पहचान सकता था। वो आरके इंडस्ट्रीज़ में किसी काम के सिलसिले में आया था। वहाँ मंतशा ज़वार को देखकर उसे हैरत का शदीद झटका लगा था। वो उसके दोस्त की कंपनी थी। यार, ये लड़की कौन है? शाहक ज़वार ने सरसरी अंदाज़ अपनाया था। असिस्टेंट मैनेजर है हमारी कंपनी की, बहुत मेहनती है। लगता ही नहीं है ये इसका फ़र्स्ट एक्सपीरियंस है। पिछले 4 माह से हमारे यहाँ काम कर रही है, काशिफ ने उसे बताया था। लेकिन तुम क्यों पूछ रहा है? बस ऐसे ही, कुछ खास नहीं। उसने कंधे उचकाए और मंतशा ज़वार तक पहुँचना कुछ मुश्किल ना था। उसकी एक झलक देख लेने पर उसके लबों पर मुस्कुराहट रक्स करने लगी थी। उसका दिमाग तेज़ी से ताने बाने बुन रहा था कि आगे उसे क्या करना है। किसी सोच के ज़हरे असर उसकी आंखें जगमगाने लगी थी। ज़वार वाला को छोड़ने के बाद वो सीधा वहाँ की तरफ आई थी। वहाँ ने उसे अपने फ्लैट में ठहराया था। मंतशा ने उसे सख्ती से मना किया था कि वो उसके बारे में किसी को ना बताए। 1 माह तक वो वहीं रही, फिर उसे वहाँ के मंगेतर से उसे 4 माह कबल आरके इंडस्ट्रीज़ में बतौर असिस्टेंट मैनेजर जॉब मिल गई। इससे कबल 3 माह वो एक मामूली सी स्कूल टीचर की नौकरी करती रही। मौजूदा जॉब के साथ उसे रिहाइश और दिगर सहूलियात भी दस्तयाब थी। अपने मासी को बहलाने की सही में उसने खुद को बेहद मसरूफ़ कर लिया था। वो बोझिल कदमों से अपने अपार्टमेंट में दाखिल हुई। सेहनी थकावट के बायस उसे ये भी ख्याल न रहा कि सुबह जाते हुए अपार्टमेंट लॉक करके गई थी। उसे हैंडबैग दरवाजे के करीब पड़े स्टैंड पर लटका दिया और छोटे से लाउंज में चली आई। मगर सामने का मंजर देखकर उसकी आंखें चंधिया गईं। वो शशद सी भरे भरे लाउंज को देख रही थी। शहाब ज़वार कल की बासी अखबार के अमीक मुताले में मसरूफ़ थे। साद और मुजम्मिल स्पोर्ट्स चैनल लगाए बैठे थे। ओज और ज़िलहुमा फ्लोर कुशन पर न जाने किन खुशगपियों में मसरूफ़ थी। उसे देखते ही सब अपनी अपनी सरगर्मियाँ छोड़कर उठ खड़े हुए। जिन रिश्तों को कोशिश के बावजूद वो एक लम्हे के लिए भी फरामोश नहीं कर पाई थी, वो जो हर शब उसकी तन्हाई में उसके ख्वाबों में जुगनू बनकर झिलमिलाते रहे थे, वो हर शाश पे शाश उसके सामने थे। पलकें नहीं झपक रही थी। वो बाधा कहीं मंजर ही ना गायब हो जाए। अगर ख्वाब था तो वो चाहते थे ये सपना तवील से तवील तर हो जाए। ये ख्वाब नहीं, हकीकत है मंतशा। ओज ने आगे बढ़कर उसे बाहों में भर लिया, मगर वो आहिस्तगी से उससे अलग हुई। उसके रद्द अमल पर सभी हैरान रह गए। मुझे छोड़ो ओज, तुम्हारी पाक दामनी पर दाग लग जाएगा। एक तवाइफ साथी का तुमसे क्या रिश्ता? उसने ठहरे हुए लहजे में कहा। ज़िलहुमा तड़प कर आगे बढ़ी थी। मत कहो ऐसा मंतशा, मेरी बच्ची, मेरे दिमाग के खनास का खुद को सज़ा मत दो। मैं अपने किए पर शर्मिंदा हूँ, वो रुंधी हुई आवाज़ में बोली। मंतशा ज़वार महज उन्हें देख कर रह गई थी। वापस चलो मंतशा, मैं तुम लेने आए हैं। साद के लहजे में बड़ी आस थी। इस लम्हे मंतशा को एहसास हुआ कि अपनों को जटलाना बहुत मुश्किल होता है। उसका दिल दर्द से फट रहा था। वहाँ मेरी ज़रूरत नहीं है साद भाई, झरझर बहते आंसू के दरमियान वो बोली थी। किसने कहा वहाँ तुम्हारी ज़रूरत नहीं है? ज़वार वाला के दरो दीवार तुम्हारे मुंतज़िर हैं। तुम्हारे बगैर वो कितने वीरान हैं, एक बार बस चलकर देखो। उन्हें तुम्हारी मुस्कुराहट की, खनक की ज़रूरत है। मुजम्मल को एक बहन की ज़रूरत है। ओज को एक गमगसार दोस्त की ज़रूरत है। मुझे अपनी गुड़िया की ज़रूरत है। साद ने उसे कायल करना चाहा। बस करें साद भाई, मैंने खुद को बहुत मुश्किल से आमादा किया है। मैं वापस जाकर उन्हीं लम्हात को दोहराना नहीं चाहती। मैं इसी फ़ज़ा को जन्म नहीं देना चाहती जो 21 बरस से आप लोगों के साथ है। उसके लहजे में टूटे शीशे की किरचियों सी चुभन थी। मंतशा, बेटा, अल्लाह ने रिश्ते बहुत बड़ी नेमत बनाए हैं। वो लोग बहुत खुश नसीब होते हैं जिन्हें कुदरत सच्चे और साफ शफाफ रिश्तों से नवाजती है। हम भी उन्हीं खुश नसीब लोगों में से हैं, लेकिन हमने इस नेमत को बरतना नहीं सीखा। हमने उन्हें पापा और बदगुमानी की नज़र कर दिया। बहुत मुद्दत गुजर गई मंतशा, हमने खुशियों का दर खोला है। उसे दुत्कारो मत, अपने किए पर शर्मिंदा हैं। तुम इसे खुदा की आजमाइश समझकर कबूल कर लो। हमें साले का एक मौका दो, मगर इसके बावजूद तुम तन्हा रहना चाहती हो तो हम इसरार नहीं करेंगे। हो सके तो अपने इस पाप को माफ़ कर देना। उन्होंने बाकायदा हाथ जोड़ दिए। शहाब ज़वार अब तक बच्चों को सुन रहे थे। उन्हें आखिर बोलना ही पड़ा था। मंतशा ज़वार की सांसें थम गई। वो तीर की तरह शहाब ज़वार की तरफ लपकी थी। नहीं तायाबू, प्लीज़ ऐसा मत कीजिए। मुझे गुनहगार मत करें। आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? ये सब बहुत अच्छे है। मेरी तो रूह तक आप सबके प्यार की गुज़ार है। मुझे किसी से कोई गिला नहीं है।
میں نے گھر اپنی مرضی سے چھوڑا ہے کیونکہ میں جانتی ہوں تایا ابو، میرے ہوتے ہوئے آپ لوگ کبھی خوش نہیں رہ سکتے۔ زوار والا کی بقا اسی میں ہے کہ ان کی بربادی کا سبب ان سے دور ہو جائے۔ اس نے ہچکیوں سے روتے ہوئے اعتراف کیا تھا۔ یہ تمہاری غلط فہمی ہے منتشا، جو کچھ ہوا وہ تمہاری تقدیر میں رقم تھا، اس میں ہمارا یا تمہارا کوئی بھی عمل دخل نہیں ہے۔ بے بنیاد باتوں کو محبتوں سے گندے رشتوں میں لا کر دوریاں مت بڑھاؤ، انہوں نے ثانیت سے کہا تو ان کے سینے میں منہ دبا کر سسک اٹھی تھی۔ کاش میری زندگی میں اس آتما کبھی نہ ہوتے تو آج میں کتنی آسودہ و خوشحال ہوتی۔ ضد چھوڑو منتشا، واپس چلو اس ماں کے لیے جس نے کبھی تمہیں مزمل سے کم نہیں سمجھا بلکہ اس سے بڑھ کر تمہیں چاہا ہے۔ چچی تمہاری وجہ سے بہت ڈپریسڈ ہیں، اوج نے اسے بتایا۔ منتشا نے غور کیا کہ شاہق، وہاب اور ہبا یہاں نہیں آئے تھے۔ وہ بے طرح بے چین ہو اٹھی تھی۔ کیا ہوا مما کو؟ اس نے بےتابی سے پوچھا تھا۔ چلو گی تو خود ہی دیکھ لینا، سعد نے کہا تھا۔ منتشا، آج پاپا آ رہے ہیں شکاگو سے، اتنے عرصے بعد خوشیاں پانا ان کا حق ہے۔ اگر انہیں پتہ چل گیا کہ زوار والا میں آج بھی وہی موضوع اس کی بنیادیں کمزور کر رہا ہے تو وہ سہ نہیں پائیں گے۔ زوار علی کا سجایا گیا آشیانہ بکھر جائے گا، اور اگر اس بار یہ آشیانہ بکھر گیا تو نہ جانے دوبارہ سنبھلنے کا موقع ملے یا نہیں۔ وہ جو اس کے بھائی کے لہجے میں ہزاروں وسوسے بول رہے تھے، جیسے اس میں مزید کچھ ہونے کا حوصلہ نہ ہو۔ وہ تحیر سے اسے دیکھے گئی اور ایک دم اس کی باہوں میں بکھر کر رو دی تھی۔ ان آنسوں میں تمام قدورتیں اور کثافتیں ڈل گئیں۔ بے پناہ چاہت اور خلوص سے سب کے چہرے جلملا رہے تھے۔ چلیں تائی امی، گھر چلیں، ابھی چھوٹے پاپا بھی آنے والے ہیں، بہت سی تیاریاں کرنی ہیں، وقت بہت کم ہے۔ سلہما کو سر چکائے بیٹھے دیکھ کر اس نے محبت سے کہا تو نم آلود آنکھیں لیے وہ مسکرا دی تھی۔ ارے تم نے تو چاچو کے لیے نام بھی ڈیسائیڈ کر لیا، چھوٹے پاپا؟ کیوں یار؟ مزمل نے ماحول پر چھائے بوجھل پن کو کم کرنا چاہا اور کسی تک کامیاب بھی رہا تھا۔ چند دن کی آزمائش کے بعد اس نے دائمی خوشیاں پائی تھیں۔ حقیقت جاننے کے بعد امن کا رشتہ اور مضبوط ہو گیا تھا، اور شاید یہ ضروری بھی تھا۔ برسوں سے جمی گرد کو صاف کرنے کے لیے یہ آزمائش ناگزیر تھی۔ عرب اور زوار 21 برس بعد اپنے مسکن کو لوٹے تھے۔ ان کے چہرے سے خوشی کی کرنیں پھوٹ رہی تھیں۔ اوج، سعد اور منتشا تو گویا زندگی مل گئی تھی۔ منتشا نے ہبا زوار کی گود میں سر رکھ کر ان کا غم مٹا دیا تھا۔ زوار والا خوشیوں کی برسات میں نہایا ہوا تھا، مگر اس دوران اسے شاہق زوار بہت کم نظر آیا تھا۔ اس کے دل نے بہت شدت سے اسے دیکھنے کی خواہش کی تھی، مگر وہ تو نہ جانے کہاں غائب تھا۔ اب جب کہ ہر رویے کا مطلب صاف واضح ہو چکا تھا، وہ اس کو معاف کر چکی تھی، تو پھر نہ جانے شاہق زوار کیا سوچے بیٹھا تھا۔ ساری دنیا بدل سکتی ہے مگر شاہق زوار ناممکن، اس نے دل میں لا کر سوچا، مگر نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اس کی طرف سے پیش رفت کی منتظر تھی۔ عجیب سی امید باندھ گئی تھی، اور جب ہبا زوار نے شاہق زوار کے بارے میں اس کی رائے لی تو اسے صاف انکار کر دیا۔ نہیں کرنی مجھے شاہق زوار سے شادی۔ جو شخص مجھ سے ملنے تک کا روادار نہیں، میں اس سے دائمی بندھن باندھ لوں۔ آپ چاہتے ہیں کہ میں ساری زندگی اسے ہٹلر کی جی حضوری کرتے ہوئے گزار دوں؟ اس سے پہلے بھی وہ میرے لیے انکار کر چکے ہیں، اب بھی اس سے قبل کہ وہ انکار کریں میں خود ہی انہیں ریجیکٹ کر دیتی ہوں، اسے تب کر کہا تھا۔ منتشا، یہ کیا بچپنا ہے؟ کوئی ایسی باتیں کرتا ہے اپنے ہونے والے شوہر کے بارے میں؟ وہ تو گویا رشتہ طے کیے بیٹھی تھی۔ آپ سے کس نے کہا کہ وہ میرے ہونے والے سرتاج ہیں؟ تم؟ ہبا زوار نے کچھ کہنا چاہا، مگر شاہق زوار جو منتشا کی بیک پر کھڑا کافی دیر سے اس کے تیور اور گفتگو ملاحظہ کر رہا تھا، نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں کچھ کہنے سے منع کر دیا تھا۔ منتشا زوار کی اس طرف چونکہ پشت تھی، لہٰذا وہ دیکھ نہیں پائی تھی۔ اس نے اشارے سے ہبا زوار کو باہر بلا لیا اور خود ان کی جگہ لے لی۔ اچھا تو تم مجھے ریجیکٹ کر رہی ہو؟ وہ بالکل اچانک اس کی پشت پر آ کر بولا تھا۔ وہ چل کر مڑی، بلیک شلوار سوٹ میں اپنے تلسماتی حسن کے ساتھ دبے دبے غصے میں وہ سیدھے دل میں اتر رہی تھی۔ دل کے تقاضے کیا بدلے تھے، دیکھنے کے رنگ ہی بدل گیا تھا۔ لائٹ اور ڈارک براؤن کمبینیشن کے 3 پیس میں نکھرا سا شاہق زوار اس کی زبان گنگ کر گیا تھا۔ وہ ہمیشہ کی طرح بغیر کسی ہچکچاہٹ کے اسے منوان جواب دینا چاہتی تھی، مگر کچھ جھجک سی مائل تھی۔ شاہق زوار بھی تو ویسا نہ تھا، کچھ تو بدلا۔ ہاں، شاید اس کے دیکھنے کا ڈھنگ، وہ خود نہیں سمجھ پا رہی تھی کہ نظر اٹھا کر اسے دیکھ سکے۔ شاہق زوار سینے پر ہاتھ مانگتے پرشوق نگاہیں اس کے صبیحہ چہرے پر جمائے کھڑا تھا۔ ہاں، میں نے انکار کیا تھا، اس نے گھبرا کر کہا، مگر اس کے انکار میں بھی شدت تھی۔ مجھے تو لگا تھا کہ شادی کے بعد ایک ہی بار سب کچھ کلیئر کر دوں گا، لیکن تمہاری ضد ہماری پلاننگ کا ستیہ ناش کر دیتی ہے ہر بار۔ مسکراہٹ دبائی سنجیدگی سے بولا تھا۔ اچھا، مت کرو مجھ سے شادی، مگر اس کی وجہ تو بتاؤ۔ مسکراہٹ اس کے لبوں پر مچھلی جا رہی تھی۔ میں جانتی ہوں آپ گھر والوں کے دباؤ میں آ کر مجھ سے شادی کر رہے ہیں، ورنہ آپ کو مجھ سے کوئی لگاؤ نہیں ہے۔ اچھا، تم جانتی ہو کہ مجھے تم سے کوئی لگاؤ نہیں ہے؟ برجستہ جواب آیا۔ اس نے اسے سیز کر چھوڑا تھا، جس پر وہ چھنپ کر رخ موڑ گئی تھی۔ منتشا، جو بیت گیا وہ کل تھا، جو چل رہا ہے وہ آج ہے۔ میں نے تم سے ماضی کے کسی بھی بات
کسی بھی ٹاپک پر بات نہیں کرنی کہ پہلے ہی بہت سا وقت ان بے بنیاد باتوں میں برباد ہو چکا ہے۔ گھر والوں کے دباؤ کی بات تو تم سے شادی میرا اپنا فیصلہ ہے، 100% میرا ذاتی فیصلہ، اس میں میری اپنی مرضی، اس میں گھر والوں کی مرضی کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، اس نے سنجیدگی سے کہا تھا۔ مگر کیوں؟ وہ مدھم سی بولی۔ میرا خیال تھا تم سے چاہت کا اقرار بھی شادی کے بعد کروں گا، خیر اب بھی بہترین موقع ہے۔ وہ شریر ہوا تھا۔ منتشا زوار، میں تم سے محبت کرتا ہوں، میں چاہنے لگا ہوں، تمہارے احساس سے میری زندگی مربوط ہے، تمہارے خوابوں سے میرے خواب مشروط ہیں۔ اس کی غمگین آواز منتشا زوار کے اطراف میں گونج رہی تھی اور وہ چاہ کر بھی اسے جھٹلا نہیں پا رہی تھی۔ اس نے نظریں اٹھا کر اس کی نگاہوں میں دیکھا جہاں جذبات کا ایک شہر آباد تھا اور سچائی تھی۔ میں کیسے مان لوں کہ آپ، وہ دنستہ بات ادھوری چھوڑ گئی تھی۔ اگر تم اجازت دو تو اپنا پیار ابھی تم پر ثابت کر سکتا ہوں۔ وہ ایک دم اس کی طرف بڑھا اور اس پر جھک کر شرارت بھری سرگوشی کی۔ مارے شرم کے اس کے رخسار دہک اٹھے تھے۔ آپ نے مجھے بہت ہرٹ کیا ہے، وہ بے اختیار اس کی زبان سے پھسلا تھا۔ میں اپنے ہر رویے کا ازالہ کروں گا۔ اس کی مخروطی ہاتھ کو تھامتے ہوئے وہ مخمور لہجے میں بولا، اور وہ جو سوچے بیٹھی تھی اس سے کبھی بات نہیں کرے گی، اس سے بہت سارا جھگڑا کرے گی، اسے کبھی جیتے نہیں دے گی۔ تمام دعوے درے کے درے رہ گئے تھے اور وہ مزاحمت کا ایک لفظ بھی نہیں بول پائی تھی۔ آپ مجھے لینے نہیں آئے، بس میرے ڈریس کا پتہ چلا لیا، وہ روٹھے پن سے بولی تھی۔ تم نے میرا انتظار کیا؟ اس کا آنچل اپنے ہاتھ پہ لپیٹتے ہوئے وہ شریر ہوا تھا۔ میں دیکھنا چاہتا تھا کہ میرے پیار میں کتنی طاقت ہے، تمہیں میری محبت کی حدت محسوس ہوتی ہے یا نہیں، بس اسی لیے بہت چاہنے کے باوجود بھی تم تک نہیں آیا۔ اس نے پوری سچائی سے اعتراف کیا تھا۔ بتاؤ، تمہیں شاہک سوار کا ساتھ منظور ہے؟ لرزتے ہونٹ، جھکی کپ کپاتی پلکیں اور رنگت میں گھلتی سرخیاں کہہ رہی تھیں۔ ہاں مجھے قبول ہے۔ اس کی جذبات سے لو دیتی نگاہوں کی تاب نہ لاتے ہوئے اس نے بے اختیار اپنا آنچل اس کی گرفت سے آزاد کروایا اور باہر کی طرف بھاگ گئی تھی۔ جواب تو دیتی جاؤ۔ اپنے تعاقب میں سے شاہک سوار کیا پکار آئی تھی۔ مما کہتے ہیں شادی سے پہلے دلہا اور دلہن ملاقات نہیں کرتے، سو یہ آپ کی اور میری آخری ملاقات ہے شاہک۔ بھائی کہتے کہتے اس کی زبان رک گئی۔ اگلے ہی لمحے وہ چھپاک سے باہر نکل گئی تھی اور اس کے معصوم سے اطراف پر شاہک سوار کو بے پناہ پیار آیا تھا۔ اس کی صدا پر اس کے دل کے تار چھیڑ گئی تھی۔ اس نے اطمینان سے سر صوفے کی پشت سے ٹکا دیا تھا۔ طویل مدت کی کشمکش اور جنگ کے بعد بہت تابناک اور شفاف سویرا آیا تھا۔ ان کی زندگیوں میں بدگمانیوں کی دھند چھٹ چکی تھی۔ ہر منظر صاف اور بے لوث تھا۔ اس معصوم اور مخلص لڑکی کے ساتھ زندگی بہت اچھی گزرے گی، اس کا اسے یقین ہو چلا تھا۔ ختم شد جی۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ناول۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ ناول آپ لوگوں کو کیسا لگا۔ آپ لوگوں کی رائے کا، آپ لوگوں کے کمنٹس کا مجھے بے صبری سے انتظار رہے گا۔ اچھا رسپانس دیجیے گا۔ آئی نو کہ اس کا PDF کچھ کلیئر نہیں تھا، میں نے کافی سرچنگ کی کہ مجھے کلیئر PDF مل جائے، لیکن نہیں مل سکا انفارچونیٹلی۔ تو آپ لوگ اسی میں گزارا کریں، لیکن سٹوری آؤٹ اسٹینڈنگ تھی۔ مجھے اس ناول کی کہانی بہت پسند ہے، تو امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو بھی اچھی لگی ہوگی۔ آپ لوگوں نے رائے ضرور دینی ہے اور رسپانس دیا کریں۔ اب آپ لوگ خود دیکھیں کہ کل والے ناول نے میرا سچ میں دل توڑا ہوا ہے آپ لوگوں کے رسپانس نے۔ ناول کی سٹوری اتنی کمال کی تھی نا کہ بس میں کہتی ہوں کہ کسی چیز کی کمی نہیں تھی۔ ایچ اینڈ ایوری تھنگ رائٹر نے بہت اچھی لکھی ہوئی تھی، لیکن آپ لوگوں نے رسپانس نہیں دیا، تو یہ اچھی بات نہیں ہے۔ رسپانس لازمی دیا کریں، آپ کا رسپانس بہت اہمیت رکھتا ہے میرے لیے، ٹھیک ہے۔ رسپانس آپ نے لازمی دینا ہے کہ ناول آپ کو کیسا لگا۔ آپ لوگوں کے رسپانس کا، آپ لوگوں کی رائے کا، آپ لوگوں کے اچھے کمنٹس کا مجھے بے صبری سے انتظار رہے گا۔ اس کے علاوہ جس نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا، جلدی سے چینل سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولیں، ٹھیک ہے جی۔ تو ناول کا نام تھا کچھ خواب دل میں، از کرم صبا جاوید۔ امید کرتی ہوں کہ ناول آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا۔ مجھے لازمی بتائیے گا کہ ناول آپ کو کیسا لگا۔ آپ لوگوں کے کمنٹس کا، آپ لوگوں کی رائے کا، آپ لوگوں کے اچھے سے رسپانس کا مجھے بے صبری سے انتظار رہے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس کے علاوہ 5 کے سبسکرائبرز الحمدللہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں، تو سب سے پہلے تھینک یو ویری مچ آل آف یو۔ آپ سب نے ساتھ دیا، آپ سب نے سپورٹ کیا، ایسے ہی میرا ساتھ دیتے رہیے گا، سپورٹ کرتے رہیے گا، تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے بہت مزے کے ناولس لاتی رہوں گی، ٹھیک ہے۔ اور نو ڈاؤٹ کہ بھائی میں نے بھی بہت محنت کی ہے، دن رات ایک کیا ہے، سارا دن پہلے ریکارڈنگ کرنا، پھر اسے ایڈٹ کرنا، پھر تھم نیل بنانا، پھر اپلوڈ کرنا، اور سب سے مشکل کام ساری رات جا کے ناولس، اچھے ناولس ڈھونڈنا آپ لوگوں کی ڈیمانڈ کے مطابق۔ تو نو ڈاؤٹ میں نے بھی محنت کیا، لیکن آپ لوگوں کے ساتھ کی وجہ سے یہ پاسبل ہو چکا ہے، تو آگے بھی آپ لوگ ایسے ہی ساتھ دیتے رہیے گا۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے میرا ساتھ دیا، مجھے سپورٹ کیا۔ آگے بھی آپ لوگوں کے ساتھ کیا، آپ لوگوں کے سپورٹ کی ضرورت رہے گی، تو میں آپ لوگوں کے لیے مزے کے ناولس لاتی رہوں گی، ٹھیک ہے۔ تو بس آپ لوگ
रिस्पॉन्स अच्छा दें। आप लोगों के लिए मज़े मज़े के नॉवेल्स आते रहेंगे। उम्मीद करती हूँ कि आज का नॉवल आपको पसंद आया होगा। आप लोगों ने अच्छी राय का इज़हार देना है, अच्छा रिस्पॉन्स देना है कि नॉवल आपको कैसा लगा है। और इसके अलावा जो सरप्राइज़ 5K का सरप्राइज़ नॉवल है वो बिल्कुल तैयार है। मतलब कि वो नॉवल ब्रांड न्यू नॉवल है और किसी चैनल पे नहीं आएगा, सिर्फ मेरे चैनल पर आएगा। पहले हमने उसका नाम सोचा था कि हम उसका नाम रखेंगे ज़िंदगी ये तेरे नाल, लेकिन वो स्टोरी लाइन थोड़ी और थी तो उसका नाम हमने चेंज कर दिया, जो कि है परवाज़े इश्क। उम्मीद करती हूँ कि वो नॉवल अच्छा लगेगा। वो राइटर रीज शाह का नॉवल है, मेरी दोस्त का, तो मैंने स्पेशल आप लोगों के लिए लिखवाया। 5K का सरप्राइज़ ब्रांड न्यू नॉवल है, आप लोगों को वो मिल जाएगा इंशाल्लाह इस संडे को। तो आप लोगों ने बस रिस्पॉन्स अच्छा देना है। ऐसे ही अगर आप लोग मेरा साथ देते रहेंगे तो मैं आपके लिए मुख्तलिफ़ राइटर्स को इंशाल्लाह अप्रोच करके लिखवाती भी रहूँगी, आप लोगों के लिए मज़े के नॉवेल्स भी लाती रहूँगी, ठीक है। तो आप लोगों ने बस रिस्पॉन्स देना है। उम्मीद करती हूँ आज का नॉवल आप लोगों को अच्छा लगा होगा। लास्ट में बताइएगा कि नॉवल कैसा लगा। तो चलें हम कमेंट सेशन देख लेते हैं, फिर अपनी वीडियो एंड करेंगे। जी तो चलें कमेंट सेशन देख लेते हैं। सबसे पहले मोहम्मद तुफ़ैल का कमेंट है, अस्सलाम वालेकुम आपी जान, कैसी हैं आप? नॉवल बहुत अच्छा था। नीता और उसके भाई ने बहुत कमीनापन दिखाया था। वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? बिल्कुल कमीनापन, जाहिलियत दिखाई थी, लानती उन्हें तो गालियाँ पड़नी चाहिए इस बात। तो थैंक यू वेरी मच मोहम्मद तुफ़ैल, आपको अच्छा लगा, मुझे खुशी हुई। आगे भी आपकी राय का इंतज़ार रहेगा। 10 नॉवेल्स की बस्ती कह रहे हैं, योर वॉइस इज़ वेरी अट्रैक्टिव, थैंक यू वेरी मच। देन इरफान अली कह रहे हैं, नाइस नॉवल, थैंक यू वेरी मच इरफान अली। देन फुरकान इलाही कह रहे हैं, इन्होंने लाइक किया है, फिर इन्होंने क्यूटी सा इमोजी भी दिया और हंस भी रहे हैं। डोंट नो क्यों हंस रहे हैं, लेकिन थैंक यू वेरी मच। देन सलाह कह रही है, नाइस, थैंक यू वेरी मच सलाह, कहाँ गायब हो गई थी आप? देन टेस्टी टिप्स कह रहे हैं, इतनी हैंडसम सैलरी थी, अलग रहने लगती इनकी सूरतों पे खाक डालकर। अच्छा, कहाँ पे था वैसे ये? चलो सैलरी अच्छी थी तो डाल देती खाक, वैसे मुझे याद नहीं आप वैसे किस पे राय दे रही हैं। थैंक यू वेरी मच। देन हिना रंगरेज कह रही हैं, वेरी नाइस नॉवल, थैंक यू वेरी मच हिना। देन तंजीला कह रही हैं, तंजीला सुहेल कह रही हैं, ब्यूटीफुल, थैंक यू वेरी मच तंजीला सुहेल। देन अगेन तंजील शेख, ये तंजीला सुहेल था, ये तंजील शेख कह रहे हैं, बहुत ही ज़बरदस्त, सॉरी एक मिनट, थैंक यू वेरी मच तंजील शेख, आपको अच्छा लगा, मुझे खुशी हुई। आगे भी आपकी राय का इंतज़ार रहेगा। अगेन तंजील शेख कह रहे हैं, बहुत ही ज़बरदस्त, थैंक यू वेरी मच। देन अली बेग कह रहे हैं, ब्यूटीफुल, थैंक यू वेरी मच अली बेग, आपको अच्छा लगा, मुझे खुशी हुई। आगे भी आप लोगों की राय का इंतज़ार रहेगा। जी तो ये थे हमारे आज के कमेंट्स। उम्मीद करती हूँ आज का नॉवल आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा कि नॉवल आपको कैसा लगा। आप लोगों की राय का, आप लोगों के मज़े के कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। तो रिस्पॉन्स अच्छा देना है। इसके PDF पे मत जाइएगा कि इसका PDF क्लियर नहीं है तो हमने नहीं पढ़ना। मेरी गारंटी पे नॉवल पढ़ें, नॉवल ना अच्छा हुआ तो बेशक जो मर्ज़ी मुझे कमेंट कर देना आके, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को नॉवल अच्छा लगा होगा। अब हम इंशाल्लाह मिलेंगे कल नए नॉवल के साथ, नए किरदारों के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दें, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।